अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब अर्ज़ है। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। मैं हूं आपके साथ मदीहा नकवी और मैं हूं शफात अली। ख़वातीन और हज़रात, आज आपके सामने लेकर आए हैं कुछ मज़ीद अहम खबरें जो कि आपसे रिलेटेड हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है जनाब, क्योंकि कोरोना इस वक्त टोटली आउट ऑफ कंट्रोल हो चुका है। गो के सिंध में इस वक्त जो पॉजिटिविटी की शरह है वो 2.8% के लगभग है, लेकिन उसके बावजूद पूरे मुल्क में जो शरह है वो 8.8% से तजावज़ कर गई है। बिल्कुल शफात, और दिन ब दिन ये जो सूरत हाल ख़राब होती चली जा रही है। अगर देखा जाए तो जून 2020 में जो पीक आई थी फर्स्ट वेव की, तो उसमें 153 अफराद जाँ बहक हुए थे। उसके बाद हमने देखा कि जो सेकेंड वेव आई है उसमें दिसंबर में 111 अफराद जाँ बहक हुए, और अब जो तीसरी वेव आई है ऐसा लग रहा है कि आज पीक को हम टच कर गए हैं। आज 100 अफराद जो हैं वो जाँ बहक हुए हैं, और अल्लाह न करे कि ये नंबर इससे ज़्यादा तजावुज़ करें। तो ये वक्त आ गया है कि आपको और हमें अब सोचना पड़ेगा कि हम कहाँ पर गलती कर रहे हैं। हम SOPs पे अमल दरामद करते हुए, या SOPs पे जब नहीं भी अमल दरामद करें, ऐसे कौन से ऐसे बड़े फैक्टर्स हैं जो कि मिसिंग है इस वक्त। जनाब, इन सब हवालों से बात भी करनी पड़ेगी और शऊर भी उजागर करना पड़ेगा। साथ ही जनाब आपके सामने सियासत के मैदान से भी खबरें रखेंगे, मगर सबसे पहले नजर डालेंगे टॉप स्टोरीज पर। एहतियात के साथ साथ मास्क का इस्तेमाल लाजमी। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में कोरोना का फैलाव तशवीशनाक हो गया। मुल्क में कोरोना केस मस्बत आने की शरह 8% से तजावुज़ कर गई। लाहौर में 17 और इस्लामाबाद में कोरोना की शरह 15% से बढ़ गई। अस्पतालों में बिस्तर कम पड़ने लगे। लाहौर के तालिब इल्म का बड़ा कारनामा, बसारत से महरूम शहरी अब सफ़ेद छड़ी के बजाय इलेक्ट्रॉनिक टोपी की मदद से चल सकेंगे। सर पे लगी टोपी में ऐसे सेंसर्स मौजूद हैं जो कि रास्ते में आने वाली रुकावटों से पेश किया आगाह करेंगे। मुल्क भर में शब बरात इंतहाई अकीदत और एहतराम के साथ मनाई गई। अहले ईमान ने रब ज़ुल जलाल से गुनाहों की माफ़ी मांगी। मसाजिद में महाफिल ज़िक्र का इनेकात। मुल्क की सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए दुआएं। शहरियों ने कब्रिस्तान में अपने प्यारों की कब्रों पर फातिहानी भी की। जी, तो सबसे पहले हम बात करेंगे जिस तरीके से केसेस बढ़ रहे हैं, अब इनमें अहम नाम भी आना शुरू हो गए हैं। पहले हमने जैसे देखा कि वज़ीर आज़म इमरान खान, उनका कोविड का टेस्ट पॉजिटिव आया। खैर, उनका दूसरा टेस्ट कोविड का आज, अगर अल्लाह करे टेस्ट उनका नेगेटिव आए। उसके बाद अब सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब का भी कोरोना जो टेस्ट है वो पॉजिटिव आया है, और सदर आरिफ अलवी ने अपने ट्वीट में बताया है कि उनका कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आया है। वैक्सीन की पहली डोज कुछ दिन पहले उन्होंने लगवाई थी, और एंटीबॉडीज जो हैं वो दूसरी डोज के साथ बनना शुरू होती हैं। वज़ीर दिफा परवेज़ खटक का भी कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आया है, जबकि वज़ीर आज़म इमरान खान की सेहत में बेहतरी आ रही है। वज़ीर इत्तलात शिबली फराज ने बताया है कि वज़ीर आज़म का दूसरा कोरोना टेस्ट आज होगा। कोरोना की तीसरी लहर के दौरान केसेस में तेजी आ रही है। हालांकि इन हालात में सरबरा NCOC असद उमर ने सूबों के नाम खत लिख दिया है, जिसके मुताबिक कोरोना के मस्बत केसेस की शरह में तेजी से इजाफा हो रहा है। NCOC हालात के तनाजुर में हंगामी फैसले कर रही है। असद उमर का कहना है कि कोरोना की पहली और दूसरी लहर में सूबों ने बेहतरीन कारकर्दगी दिखाई, जबकि तीसरी लहर में SOPs पर मुनासिब अमल दरामद नहीं हो रहा। समाजी सियासी तकरीबात कोरोना फैलाव का सबब बन रहे हैं। SOPs की खिलाफ वर्जी से शहरियों को गलत पैगाम जा रहा है, जबकि कोरोना केसेस में इजाफे से निज़ाम सेहत पर बोझ काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है। इस खत में कहा गया है कि सूबे SOPs पर अमल दरामद के लिए सख्त इक़दामात करें। NCOC हिदायत पर अमल दरामद के लिए इंतजामिया का इस्तेमाल करें, और मुल्क में कोरोना केस मस्बत आने की शरह जो अगर करंटली देखा जाए तो ये 8% से ज़्यादा है। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में कोरोना का फैलाव तशवीशनाक हद तक बढ़ता चला जा रहा है। लाहौर में 17 और इस्लामाबाद में कोरोना की शरह 15% से बढ़ गई है। अस्पतालों की सूरत हाल पर अगर हम बात करें तो अस्पतालों में बेड कम पड़ गए हैं। पिम्स अस्पताल की कोरोना फोकल पर्सन डॉक्टर आयशा के मुताबिक पिम्स अस्पताल में कोरोना से मुतासर नौमौलूद को दाखिल किया गया है, जहां कोरोना से मुतासर होने वाले 7 दिन के बच्चे को ऑक्सीजन पर रखा गया है, और मुल्क में
1 से 10 साल की उम्र के बच्चों में भी कोरोना तेजी से फैलने लगा है और ये सबसे ज्यादा वर्स्ट बात है कोरोना की थर्ड वेव के हवाले से। हमने इसमें कोरोना की फर्स्ट वेव में भी देखा कि सेकंड वेव में भी देखा कि बच्चे जो थे वो उससे इतने मुतासिर नहीं हो रहे जितने कोरोना की थर्ड वेव ने बच्चों को मुतासिर किया। जैसे भी हमने आपको बताया भी है कि फिम्स अस्पताल में 7 दिन का बच्चा जो है वो कोविड पॉजिटिव बच्चा है और साथ में उसको ऑक्सीजन पे रखा गया है, विच मीन्स शफात के बहुत सारे अब जो हम डिसीजंस ले रहे थे बच्चों के स्कूल्स के हवाले से भी, वहां पर हमने उनको कहीं ना कहीं हमें रिवर्स गियर पे जाना पड़ेगा। बिल्कुल जनाब। और इस्लामाबाद में 92 बच्चे कोरोना में मुब्तला हुए हैं। खैबर पख्तूनख्वा के मजीद 6 अजला में स्कूलों को ताले लगाए जाने का फैसला किया गया है। 16 अजला में तालीमी सरगर्मियां 11 अप्रैल तक बंद रहेंगी। पंजाब में पुलिस ने कोरोना को हल्का लेने वालों के खिलाफ डंडा भी उठा लिया है। फैसलाबाद में मास्क न लगाने वालों को दीवार के साथ 1 घंटे तक खड़ा रखा गया। 2 शहरी हवालात में भी भेज दिए गए। लाहौर में मास्क न पहनने पर 96 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया। उधर पंजाब में शादियों समेत हर किस्म की तकरीबात पर पाबंदी लगा दी गई है। 12% से जायद शरह वाले अजला 1 अप्रैल से मौसर लॉकडाउन के जेर असर होंगे। इसी तरह हर तरह की इंडोर आउटडोर तकरीबात नहीं हो सकेंगी। बाजार शाम 6 बजे तक खुले रखने की इजाजत है। हफ्ते में 2 दिन दुकानें भी बंद रहेंगी। रेस्टोरेंट्स में सिर्फ टेक अवे की इजाजत होगी। जनाब ये सारी सूरत आपके सामने। जी जी बिल्कुल। जो पाक की भी सूरत हाल है तो पाक की मुकम्मल बंदिश का भी ऐलान हो गया है। लाहौर में मेट्रो और ऑरेंज लाइन और जो स्पीड सर्विस है ये नहीं चलेगी। कोरोना से बचाव की जिस वक्त देखा जाए तो वैक्सीनेशन भी जारी है और तीसरे मरहले का आगाज आज से होगा जिसमें 50 से 60 साल की उम्र के शहरियों की रजिस्ट्रेशन शुरू होगी। एक तरफ हम देख रहे हैं कि मुल्क में कोरोना वबा की तीसरी लहर शिद्दत इख्तियार करती चली जा रही है और साथ में सबसे अफसोसनाक बात यह कि इस पर सियासी बयानबाजी का सिलसिला भी जारी और सारी है। सिंध हुकूमत की जानिब से एक बार फिर हम देख रहे हैं कि फेडरल गवर्नमेंट को तनकीद का निशाना बनाया गया है। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब ये कहते हैं कि सूबाई हुकूमत को कोरोना वैक्सीन दरामद करने की इजाज़त नहीं दी जा रही। साथ में ये भी कहना था कि जब हम कहते थे कि एहतियात करें तो कप्तान और वुज़रा मजाक उड़ाते थे। जनाब इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ कासिम सुमरो साहब मौजूद है, लेकिन सबसे पहले आपको सुनवाते हैं कि मुर्तज़ा वहाब ने इस हवाले से क्या कहा। कहते थे कि गैर ज़रूरी तौर पर घरों से ना निकलें। कप्तान भी हमारा मजाक उड़ाते थे और कप्तान के जो बहुत सारे वुज़रा और तर्जुमान हैं वो भी ये कहते थे कि सिंध हुकूमत मईशत के ख़िलाफ़ साजिश कर रही है। पंजाब हुकूमत की तर्जुमान कह रही हैं कि अब अगर किसी ने SOPs की वायलेशन की तो हम गिरफ़्तार कर लेंगे। परसों रात की तस्वीर थी, वो शादियों की महफिल में बैठी हैं, कोई मास्क नहीं लगाया हुआ। वफाकी वज़ीर ने कहा कि सिंध हुकूमत क्यों नहीं ले पा रही वैक्सीन। चीनी कंपनीज वैक्सीन प्रोवाइड कर रहे हैं, वो किसी सूबाई हुकूमत के साथ डील नहीं कर रहे। दो स्टेट ओन्ड एंटिटीज़ वो वफाकी हुकूमत के साथ इंगेज करते हैं और हमें उन चीनी कंपनीज ने कहा वफाकी हुकूमत की NOC ला दें, हम सूबाई सिंध को डायरेक्टली देने को तैयार हैं और सूबाई सिंध की हुकूमत अखराजात बेयर करने को तैयार है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमें वफाकी हुकूमत ने इस हवाले से इजाज़त नहीं दी। जबकि दूसरी जानब ये भी देख रहे हैं कि डॉक्टर फैसल सुल्तान ने ये कहा है कि किसी भी सूबे पे किसी भी किस्म की कोई पाबंदी नहीं कि अगर वो प्राइवेटली कोई वैक्सीन खरीदना चाहें तो वो वैक्सीन खरीद सकते हैं। इस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद कासिम सुमरू जो कि पार्लिमानी सेक्रेटरी हेल्थ बराए सिंध हैं, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। सुमरू साहब बहुत शुक्रिया आपका कि आपने बाखबर सवेरा को वक्त दिया। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि वफाक की जानिब से सूबा सिंध को कितनी वैक्सीन मिली है? देखिए जी, हमें गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को ओवरऑल 10 लाख के करीब डोजेस मिले हैं। डिफरेंट जो 2-3 कंसाइनमेंट्स हमारे पास आई हैं, लेकिन हमें भी उस शेयर के हिसाब से ना पहले हमारा मिसाल के तौर पर हमारे जो सबसे ज़्यादा हेल्थ लाइन वर्कर्स लाइक 171,000, जिसमें नॉट ओनली लेकिन जो प्राइवेट सेक्टर के भी जो लेबॉर्ट्रीज से रिलेटेड स्टाफ था या जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स थे जहाँ पर सबसे ज़्यादा हमारे हेल्थ के जो वर्कर्स हैं, जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं, तो उन तमाम के लिए हमने वैक्सीन मांगी थी। उस वक्त हमें जो है वो एक सर्टेन तादाद हमें दी गई, लेकिन उसके बाद जो हमें दूसरा डोज मिला उसी वर्कर्स के लिए, क्योंकि हमारे पास जो हेल्थ लाइन वर्कर्स है उसमें हमने एक पॉलिसी बनाई थी कि आपने किसी सूरत में भी इस बात को जो है वो वैक्सीन न लगवाने वाली जो कहीं सोच है, किसी प्रॉक्सी की, अगर आपने नहीं जाना, यू हैव टू गेट योरसेल्फ वैक्सीनेटेड, बिकॉज यही हमारा जो है वो इस वक्त हल है। तो हमें उसके बाद भी जो डोजेज आपके जब 60 प्लस के लिए जो अलाउ किया या जो एल्डरली पीपल के लिए अलाउ किया,
تو اس وقت بھی جو ہمیں ڈوز ملے ہم نے ایکولی ڈسٹریبیوشن جس طرح سے آپ وہ چونکہ پرسنٹیج وائز ہمارے پاس تعداد اس حساب سے نہیں ہے کہ جی آپ پورے پاکستان پورے سندھ پروونس کے لیے آپ کے پاس ڈوزز اویلیبل ہو. کتنی کمی یہ ہے پاکستان سمرو کے صاحب، لیے یہ بتائیے گا کتنی کمی ہے آپ کے پاس ڈوزز کی؟ دیکھیں آپ ایک بات سوچیں کہ سندھ میں تقریباً 5 کروڑ کے لگ بھگ سینسس کے حساب سے پاپولیشن ہے. جی تو آپ اس میں جو انڈر 18 جو لوگ آتے ہیں یا جو آپ سمجھ لیں کہ کرونک پیشنٹ ہیں یا اس قسم کے لوگ جن کو آپ ویکسین نہیں لگا سکتے، تو ان کو اگر آپ مائنس کریں گے تو سندھ میں راؤنڈ اباؤٹ فگر جو ہے وہ 2.25 کروڑ لوگ ایسے ہوں گے جن کو آپ کو ویکسین لگانی پڑے گی. اور اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی سولوشن نہیں ہے ٹو اچیو دی ہارڈ امیونٹی، تو یا آپ کہہ لیں کہ آپ جیسے فیصل سلطان صاحب نے بتایا ہے کہ جناب صوبے انڈیپینڈنٹلی ویکسین آرڈر کر سکتے ہیں، تو کیا صوبہ دیکھیں سندھ اس حوالے سے کوئی انڈیپینڈنٹ آرڈر کرنے کی پوزیشن میں ہے؟ سر مسئلہ یہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ ہم آرڈر کرنے کی پوزیشن میں تب بھی تھے، آج بھی ہیں. جی لیکن جو پرابلم یہ آیا ہے کہ جب دنیا پوری جب ویکسین ایکوائر کر رہی تھی، دنیا کے لوگوں نے ویکسین کو جو ہے وہ ٹاپ پریورٹی سمجھا. مطلب کسی اور کیا کہتے ہیں گورنمنٹ کے ڈیسیشن میں جو سب سے ٹاپ پریورٹی ڈیسیشن تھا وہ یہ تھا کہ جی آپ کو ویکسین ایکوائر کرنی ہے. ویکسین سے آپ کے لوگوں کی صحت جو ہے وہ یا آپ کی جو اکانومی ہے یا آپ کا جو ملک ہے یا ٹورزم ہے جو جس سے ریلیٹڈ جو سنو آپ ملک صاحب، کے حوالے سے the جو question is that you are never too late to order the vaccine. آپ ویکسین ابھی بھی آرڈر کر سکتے ہیں. تو سب پوچھنا ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ آپ لوگ کیا پلان کریں کہ آپ لوگ خود سے پرائیویٹلی جو ویکسین، کیونکہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ وہ پیسے دے کے چاہیے ویکسین لگوا لیں، ان کا نمبر ابھی نہیں آنے والا. سو کون سی ویکسین پہ آپ بالکل لوگ بھی غور کر رہے ہیں؟ بالکل میم آپ کی بات درست ہے، لیکن دا پرابلم از کہ اس وقت دنیا میں سیچوریشن ہے ویکسین مینوفیکچررز کے پاس بہت زیادہ آرڈرز ہیں دنیا کے ان ممالک کے جو اپنے ملکوں کو اپنے لوگوں کے بارے میں سینسیٹیو ہیں. ہم نے ابھی تک ہماری گورنمنٹ نے صرف یہ ڈیپینڈنٹ کی کہ کوویکس گروپ کی طرف سے ہمیں ملے گا یا ہمیں جو ہے نا وہ ہمارے فرینڈلی نیبر کنٹری کی طرف سے ہمیں ملے گا، لیکن ہم نے آرڈر اس وقت پلیس نہیں کہ جب دنیا پوری آرڈر پلیس کر رہی تھی. ہم نے اس وقت کہا تھا کہ ہمیں الاؤ کریں. ابھی بھی آپ آج سو مثال جو کل آپ آپ کی لوگوں نے جو آپ نے انڈیپینڈنٹلی آرڈر کیے ہیں وہ ویکسین کب تک ایکسپیکٹڈ؟ آئی ایم شیور سندھ حکومت نے انڈیپینڈنٹلی بھی آپ کچھ آرڈر کر دی ہوں گی. نہیں میں نے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ دیکھیں ڈاکٹر فیصل سلطان نے جو کل آپ کو آپ کے کسی پریسر میں بولا ہے کہ جی ہم نے صوبوں کو الاؤ کیا ہوا ہے کہ وہ کریں، لیکن وہ بالکل الاؤ کیا ہوا ہے. لیکن یہ الاؤ کرنے کی بات اب آتی ہے جب آپ کے پاس وہ ممالک یا جہاں پر یہ جو ویکسین آپ کی مینوفیکچر گفتگو سے ہوتی ہے اندازہ ہو رہا ہے وہ یہی ہے کہ فیڈرل نے صوبوں کو الاؤ کرنے میں دیر کر دی ہے، اور اب اس موقع پہ اگر آرڈرز کر بھی دیے جائیں تو اس ویکسین کا پہنچنا اس ملک میں وہ یا صوبے میں وہ کافی مشکل ہوگا، اور اس میں کافی بڑی ٹائم لائن درکار ہے. بہت بہت شکریہ جناب. پارلیمانی سیکرٹری ہمارے ساتھ جناب قاسم سمرو صاحب بتا رہے تھے کہ ویکسین کے حوالے سے صوبوں کو انڈیپینڈنٹ اجازت دینے میں دیر ہو گئی. شفاعت، لیکن مجھے سمجھ میں نہیں آتا تھا پچھلے دنوں جب اسپٹنک جو کہ ایک رشین ویکسین ہے جب وہ آرڈر کی گئی تھی اس کے بعد وہ آ بھی گئی اور اس کی قیمت کا تعین نہیں ہو سکا، اور قیمت میں کافی زیادہ انہوں نے ڈفرینس کی وجہ سے انہوں نے کہا کہ جی ہم تو یہ واپس دے دیتے ہیں کیونکہ ابھی بھی لوگ اس کو زیادہ پرائس میں خریدنے کے لیے تیار ہیں کیونکہ ویکسین کی قلت بھی ہوئی ہے. تو تب ویسے صوبوں نے انٹروین کیوں نہیں کیا؟ اور اگر پرائیویٹلی خرید لیتے تو بہت سارے لوگ پرائیویٹ لگوا رہے ہیں. پرائیویٹ جو وینڈرز ہیں ان کو ایک اجازت الگ نوعیت کی دی گئی ہے، جبکہ صوبائی گورنمنٹ جو ہیں ان کو میرے خیال میں غالباً ایک الگ نوعیت کی اجازت دی گئی ہے. اس حوالے سے ہم تفصیلات بھی آگے جا کے شامل کریں گے. بٹ اتنے صحت کا بجٹ ہے میرے خیال سے اس میں سے اس پہ کام ہونا چاہیے. سب سے بالکل پہلے جی، ویکسین پہ ٹاپ کام پرائیورٹی ہونی چاہیے ویکسین، اور انفارچونیٹلی پاکستان خطے میں ویکسین کی فراہمی کے حوالے سے اور آرڈر کرنے کے حوالے سے سب سے پیچھے رہ گیا ہے. کیا ہوگا جناب؟ وہی ہوگا جو منظور خدا ہوگا. فی الحال آگے بڑھتے ہیں. بالکل جی، آگے بڑھتے ہیں اور بات کریں گے کل رات کے حوالے سے، کل کی شب کے حوالے سے جو کہ بہترین شب میں سے ایک تھی. کل ملک بھر میں شب برات مذہبی عقیدت و احترام سے منائی گئی اور ملک بھر کی مساجد میں ذکر کی محافل کا انعقاد کیا گیا. شہریوں نے SOPs پہ عمل درآمد کرتے ہوئے نوافل بھی ادا کیے. لوگوں کی بہت بڑی تعداد نے قبرستان کا رخ کیا اور اپنے پیاروں کی قبروں پر پھول چڑھا کر فاتح خوانی کی. یہاں وقت ہو گیا ایک چھوٹے کا، ہمارے ساتھ رہیے گا.
بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں جناب آپ کو باخبر سویرا میں، اور پاکستان ریلوے سے سفر کرنے والے حضرات متوجہ ہوں، کیونکہ جناب ریلوے نے این سی او سی کی سفارشات کے ساتھ ایک نیا فیصلہ سامنے رکھا ہے، اور وہ فیصلہ یہ ہے کہ جناب مسافروں کی حفاظت کے لیے جو ٹرینیں ہیں وہ 100% کے بجائے 70% آکیوپنسی پہ، یعنی 70% بکنگ پہ چلیں گی۔ بالکل، اور اگر آپ نے ٹرین میں سفر کرتے ہوئے ماسک نہیں پہنا تو آپ کو ہوگا فائن، آپ کو پڑے گا جرمانہ۔ ترجمان ریلوے کے مطابق کورونا کے باعث فی الحال کوئی ٹرین بند نہیں کی گئی، اور این سی او سی کی ہدایت پر ٹرینوں میں 70% بکنگ کی جا رہی ہے، اور اگر دیگر ہدایات جاری ہوں گی تو پھر ان پر بھی عمل درآمد کیا جائے گا۔ اسی حوالے سے بات کرتے ہیں جناب، ہمارے ساتھ موجود ہیں ترجمان پاکستان ریلوے اور ڈائریکٹر پبلک ریلیشنز حمدان نذیر صاحب، انہیں شامل گفتگو کرتے ہیں۔ سر بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ سے پہلے تو بتائیے گا کہ یہ جو 70% آکیوپنسی کی کا معاملہ ہے، یہ تمام ٹرینوں میں تمام کلاسز پہ لاگو ہے؟ جی تھینک یو شفاعت، بالکل آپ کی ججمنٹ ٹھیک ہے۔ تمام کلاسز میں، تمام ٹرینس میں ہم نے 70% آکیوپنسی کی امپلیمنٹیشن کر دی ہے، اور آپ نے بھی جیسے پروگرام میں اپنے بتا ہی دیے، یہ ان کنسلٹیشن ود این سی او سی ہوا ہے، فیڈرل گورنمنٹ کی ڈائریکٹرز۔ صحیح۔ اچھا حمدان صاحب یہ بتائیے گا کہ کیا کچھ ڈائریکٹیوز دیے گئے ہیں اسپیسیفکلی وہ مسافر جو کہ اب ٹکٹ بک کروا رہے ہیں، کہ ان کے ساتھ ان کو مزید ایڈیشنل کوئی ڈائریکٹیوز بھی آپ لوگ دے رہے ہیں؟ جی بالکل ایسا ہے کہ بڑی اسٹرکٹ کمپلائنس کے لیے ایس او پیز کی اور سوشل ڈسٹینسنگ کی، وہ تو ہم نے اسپیشل انسٹرکشنز ایشو کر دی تھیں۔ اگین جیسے این سی او سی نے کہا، جب آپ 70% ٹرین آکوپائی کرتے ہیں تو اس میں آٹومیٹیکلی کچھ تو سوشل ڈسٹینسنگ کا ایلیمنٹ خود ہی آ جاتا ہے۔ آن دا ٹاپ آف اٹ ہم پیسنجرس کو اور ایون اپنے اسٹاف کو بھی ہم بڑا اسٹرکٹلی مانیٹر کر رہے ہیں، چیک کر رہے ہیں تھرو کیمراز بھی، تھرو اسٹاف بھی، کہ جو پیسنجرس انٹر ہو رہے ہیں، ایون پیسنجرس کو جو چھوڑنے کے لیے لوگ آ رہے ہیں، وہ بھی کرونا ایس او پیز کو اسٹرکٹلی فالو کریں، ماسک، سینیٹائزر، ان سب جو ریگولیشن ہے اس کو فالو کریں۔ صحیح۔ اچھا یہ بھی بتا دیں سر، بہت ساری ٹرینز ہیں، بلکہ انفیکٹ اکا دکا ٹرینز ہیں جن کے اندر جو سروسز بھی فراہم کی جاتی ہیں، مثال کے طور پہ گرین لائن ہے، اس کے اندر جو ہے وہ کھانے کی سہولت ہوتی ہے۔ کیا جیسے ایئر لائنز میں تو یہ سلسلہ منقطع ہو گیا ہے، تو کیا اب کورونا صورتحال کے بعد ٹرینز میں بھی یہ سلسلہ منقطع یا جاری ہے؟ کوئی حوالے سے فیصلہ ہوا ہے؟ جی بالکل، اس حوالے سے بھی رات فیصلہ ہوا ہے، وہ ہمارا ان ہاؤس فیصلہ تھا۔ اس میں سی او ریلویز نے یہ بڑے کلیئر ڈائریکٹیوز دیے ہیں کہ جو لوگ کمپلیمنٹری سروسز اویل کر رہے ہیں اور جو کانٹریکٹرز ہمارے کمپلیمنٹری سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں، ان دونوں کے لیے لازمی ہے کہ وہ ایس او پیز کو فالو کریں۔ اور اس کا مطلب یہ بھی ہے شفاعت کہ ہم جو کمپلیمنٹری سروسز پیسنجرز کو اپنے دے رہے ہیں ان دا فارم آف فوڈ، اب اس میں ہینڈ سینیٹائزر کا ایک چھوٹا سا پیک اور ماسک کی چیزیں انکلوڈیڈ ہوں گی، بیکاز ہم یہ سپوز کر رہے ہیں کہ جتنی دیر بھی پیسنجر ہمارے ساتھ ٹریول کرے گا، ہی وڈ کیپ ویئرنگ ماسک آل دا ٹائم۔ اچھا حمدان صاحب ایک بات بتائیے گا، بہت سارے شہر جہاں پر اس وقت جو کرونا کی جو شرح پازیٹیوٹی ہے وہ کافی زیادہ بڑھتی چلی جا رہی ہے، اسپیسیفکلی اگر ہم لاہور کی بات کریں، خیبر پختونخوا کے بہت سارے شہروں کی بات کریں، پشاور کی بات کریں، تو کیا ان شہروں کے لیے پالیسی دوسرے شہروں سے مختلف ہوگی ان مسافروں کے ان شہروں کے مسافروں کے لیے؟ دیکھیں، ہم چھوٹے اور بڑے شہروں کو آپس میں کنیکٹ کر رہے ہیں، اور جو لوگ ایک مہینے سے 1.5 مہینے سے ٹریولنگ کا پلانس کر کے بیٹھے تھے، اس میں سے پہلے ہی کچھ لوگ ڈسٹرب ہو چکے۔ 70% جب ہم نے کیا تو جو آکیوپنسی ہماری 80% 90% جو بکنگ ہو چکی تھی آلریڈی، ہمیں کچھ لوگوں سے معذرت کرنی پڑی ہے، تو فرسٹ کم فرسٹ سرو کی بیسس پہ ہم نے اس کو آرگنائز کیا ہے۔ اب اس میں یہ ہے کہ کیونکہ ہم تو چھوٹے شہروں کو بھی کنیکٹ کر رہے ہیں بڑے شہروں سے، تو ہم نے ابھی اسی کو جو مین پالیسی ہے 70% فالو کو، اسی کو ہی ہم نے فالو کیا ہے۔ اس پہ دوبارہ کوئی میٹنگ ہو، دوبارہ کوئی ڈیسیژن آ جائے تو پھر ہم اس کو فالو کریں گے۔ فی الوقت ہم 70% کو ہی فالو کریں گے۔ پہلی ویو میں سر ٹکٹنگ کو، جو فزیکل ٹکٹنگ تھی اس کو بند کر کے آن لائن ٹکٹنگ کر دی گئی تھی، تو کیا اب یہ دوبارہ جو 70% پہ کیا گیا ہے تو کیا وہ مینول ٹکٹنگ جاری ہے یا وہ معطل کر دی گئی؟ نہیں، ابھی مینول ٹکٹنگ معطل نہیں کی گئی، لیکن ہم اپنے جو ریزرویشن سینٹرز ہیں جہاں پہ آپ جا کے فزیکلی ٹکٹ پرچیز کرتے ہیں، وہاں پہ ہم اسٹرکٹلی ایس او پیز فالو کروا رہے ہیں۔ صحیح۔ ڈسٹینسنگ اور لوگوں کو ایک ڈسٹینس پہ کھڑا کر رہے ہیں، کیو میں کھڑا کر رہے ہیں، ماسک بہت امپورٹنٹ سیگمنٹ ہے اس کو کنٹرول کرنے میں، وہ اس کو ہم فالو کروا رہے ہیں۔ ویسے میں آپ کو شفاعت ایک چیز بتا دوں کہ ہماری ٹکٹنگ کافی ساری آلریڈی
about 50% ہم لوگ آلریڈی اس پہ آن لائن پہ شفٹ ہو چکے ہوئے ہیں, لوگ خود بخود اب آن لائن ٹکٹس کی طرف جاتے ہیں. دیٹس انٹرسٹنگ. میں امید کرتا ہوں سر وہ آپ نے جو آن لائن ٹکٹنگ کے حوالے سے پلیٹ فارم رکھا ہوا ہے اس میں بڑا لمیٹڈ آپشنز ہیں, تو کریڈٹ کارڈ کا بھی آپشن اگر اس میں انکلوڈ ہو جائے گا تو میرے خیال میں لوگ ذرا زیادہ سہولت حاصل کر سکیں گے. بہت بہت شکریہ جی. حمدان نذیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, ترجمان پاکستان ریلوے اور ڈائریکٹر پبلک ریلیشنز, ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے جناب 50% ٹکٹنگ تو آلریڈی آن لائن ہو چکی ہوئی ہے, لیکن اس ویو میں جیسے ویو 1 میں فزیکل ٹکٹنگ جو ہے مینول ٹکٹنگ یعنی آپ ٹکٹ گھر جائیں وہاں سے ٹکٹ خریدیں اور پھر ٹرین میں بیٹھیں وہ معطل تھا, اس معاملے میں ابھی ایسا نہیں ہوا. لیکن ایک مسئلہ یہاں پر بھی ہے شفاعت کہ بہت سارے لوگ جو آن لائن ٹکٹ بک کر رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ویب سائٹ ہے دیٹ ٹیکس اے لاٹ آف ٹائم, وہ بڑا پینفل پروسیس ہے. تو آئی ہوپ کہ اس تمام تر پروسیس کو بھی کافی زیادہ اسموتھ کیا جائے تاکہ وہ لوگ جو کہ آن لائن ٹکٹنگ میں انٹرسٹڈ ہیں وہ آرام سے بڑے اچھے طریقے سے ٹکٹ آن لائن خرید سکیں. آگے بڑھتے ہیں اور اب ذرا بات کریں گے پی ڈی ایم میں بڑھتی ہوئی دوریوں کے حوالے سے. پی ڈی ایم میں شامل دو بڑی جماعتیں مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی, جو ان کا آپس میں محبت ہم دیکھ رہے تھے کہ پچھلے کئی مہینوں میں بڑی بڑھتی چلی جا رہی تھی. پھر کہیں نہ کہیں جب ان کے درمیان میں سے رنجشوں کی جب خبریں باہر نکلتی تھی, جب ان کی میٹنگز ہوتی تھی, وہ ایک دوسرے سے اختلاف کرتے تھے اور جب خبر باہر آتی تھی ہم اس کے ڈسکس کرتے تھے, تو مریم نواز صاحبہ کہتی تھی کہ لوگ یہ بات کرتے کہ ہاں پی ڈی ایم میں لڑائی پڑ گئی ہے. سو وہ جو اس وقت بات کہی تھی وہ شی واز ایبسلیوٹلی رائٹ, وہ بالکل صحیح بات کہی تھی کیونکہ پی ڈی ایم میں پڑ گئی ہے لڑائی. مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان اس وقت دونوں پارٹی کے درمیان کافی زیادہ بیانات کا سلسلہ جاری ہے اور کافی زیادہ تنقید کی جا رہی ہے ایک دوسرے پر. بڑی عجیب بات ہے جناب, مسلم لیگ نون جب بالکل پیپلز پارٹی کے ساتھ جو ہے وہ مطلب بغل گیر ہوئی تھی, تو اس وقت میں صرف مسلم لیگ نون میں سے خواجہ آصف صاحب تھے جنہوں نے اس معاملے سے بڑی شدید تحفظات کا اعلان کیا تھا, اور اس کا ان کو میرے خیال میں تھوڑا سا میوزک بھی فیس کرنا پڑا. لیکن اب جناب معاملہ یہ ہے کہ صرف خواجہ آصف صاحب ہی رائٹ تھے, باقی سارے لوگ جو ہیں وہ بھی کوشش کریں کسی طرح سے معاملے سیٹل ہو جائیں. اچھا, ادھر سے خواجہ آصف تھے اور ادھر سے اعتزاز احسن تھے پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے, دونوں آپس میں تھے. ہاں یہ تو ایسے تھے پارٹی کی پالیسی لائن کے ساتھ ہی چل رہے تھے یہ. تو اب جناب شاید سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی نے جو کیا ہے وہ پارلیمانی اصولوں کے خلاف ہے. خواجہ آصف صاحب کی زبان میں آ گئے وہ, اور اپوزیشن وہ نہیں ہوتی جس کی بینچ پہ حکومتی ارکان بیٹھے. 57 سینیٹرز اپوزیشن میں ہیں تو پہلی ہی فرصت میں چیئرمین سینٹ کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائی جائے. کیا کہا آپ کو سنواتے ہیں. وزراء گالی نکالتے ہیں, وزیر اعظم کھڑا ہو کے گالی نکالتا ہے. کیا انہوں نے وزیر اعظم کی تقریر نہیں سنی جو انہوں نے جعلی اعتماد کے ووٹ کے بعد دی, اور وہ اس بات کو سمجھتے ہیں کہ وہ اپوزیشن کے اعتماد کھو چکے ہیں. جس ملک میں لیڈرز آف ہاؤس اپوزیشن ممبروں کو گالیاں نکالتا وہاں انتخابی اصلاحات ہوں گی. پہلے اپنی اصلاح کریں پھر انتخابی اصلاحات کی بات کریں. جو پارلیمان میں ہوا ہے یہ پارلیمان کے اصولوں کے خلاف ہے. پیپلز پارٹی نے کیا تو ان کو مبارک ہو, لیڈرز اپوزیشن میں بن گئی ہیں, لیکن وہ اپوزیشن نہیں ہوتی جس کے اندر حکومتی بینچ کے لوگ بیٹھے ہیں. اگر 57 ممبران موجود ہیں تو میری گزارش ہوگی اپوزیشن لیڈر سے کہ سب سے پہلے عدم اعتماد کا موو کریں تاکہ جو الیکشن ان سے چوری ہوا تھا وہ اپنی حقیقی کرسی پر جا کر بیٹھیں. اور اب یہاں پر انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ایک طرف تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون پاکستان پیپلز پارٹی کو سینٹ میں تحریک عدم اعتماد لانے کا مشورہ دے رہی ہے, تو دوسری جانب پاکستان پیپلز پارٹی مسلسل مسلم لیگ نون کو پنجاب اسمبلی میں تحریک عدم اعتماد لانے کا مشورہ دے رہی ہے, اور کئی بار تو اس کا اظہار بھی کیا جا چکا ہے. آپ کو بتاؤں گا کہ عدم اعتماد کب ہوگا اور کہاں ہوگا, کہ ہمیں پہلے پنجاب کو بچانا چاہیے. ہم کب عدم اعتماد اور کہاں عدم اعتماد یا کیا اسٹریٹجی اپنانا ہے تو پاکستان ڈیموکریٹک کے موومنٹ کے اب فیصلے ہیں. شیخ رشید صاحب کہتے ہیں جناب وزیر اعظم عمران خان کے خلاف کھڑے ہونے والے سب ٹائیں فش ہو گئے. کیا کہا آپ کو سنواتے ہیں. پی ایم میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی ہمیشہ کے لیے جدا ہو چکے ہیں. عمران خان کو ہٹانے کے لیے وہ اکٹھے ہوئے, عمران خان ان سے نہیں ہٹا, وہ خود پیچھے ہٹ گئے. یہ اپوزیشن کی نااہلی ہے, اللہ تعالیٰ ان کو نااہلی نصیب کرے اور اسی نااہلی میں رہیں. وہ یہ سارے لوگ اکٹھے ہوئے عمران خان کے خلاف, ٹھس کر گئے, ٹیں فش ہو گئے. ہم نے تو نہیں کچھ کیا, ایک نے کہا میرا ہوگا, ایک نے کہا
मेरा और तेरा में काम पूरा हो गया। जो अपोजिशन इमरान खान के खिलाफ खड़ी हुई थी वो सियासी तौर पर टुकड़े टुकड़े हो गई है। असल फैसला फजलुर रहमान साहब का है, आगे लेके चले, नहीं जाता आपसे इमरान खान। आए रिफॉर्म्स करें, फिर इतने में इलेक्शन का वक्त आ जाएगा, इलेक्शन लड़े, जिसको कौम मुंतखब करे। इमरान खान सियासत का भी कप्तान है, उसके साथ खड़ा हूँ, उसके साथ आया हूँ, उसके साथ जाऊंगा। जहाँ वो कहे खेलो वहाँ खेलूंगा। इमरान खान ने कैबिनेट में कहा है साल 1.5-2 साल रह गए हैं, काम करें, वक्त हमारे पास थोड़ा है, मुकाबला सख्त है। वक्त हमारे पास थोड़ा है, मुकाबला सख्त है, ये तो कहना था शेख रशीद का। अब जो पीडीएम के अंदर जो मुसलसल दूरियां बढ़ रही हैं मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान, इसके बावजूद हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा खुर्शीद शाह जो है वो समहाउ ही इज़ वेरी पॉजिटिव अबाउट द फ्यूचर ऑफ पीडीएम। वो कह रहे हैं जी हमें एक दूसरे को बर्दाश्त करना होगा और उम्मीद है कि पीडीएम कायम रहेगी। मैं उम्मीद करता हूं कि पीडीएम इंशाल्लाह कायम रहेगी। हमें एक दूसरे को बर्दाश्त करना पड़ेगा। कहा जाता है ये हर जगह पे सिलेक्टेड वर्ड आ गया है। मैं इस्तीफाओं के हक में नहीं हूँ। मैं पार्लियामेंट में बैठ के जंग करना चाहता हूँ और पार्लियामेंट सबसे ज़बरदस्त बैटल ग्राउंड है अपोजिशन का। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा JUIF के जो तर्जुमान है वो हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। सर बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। पहले तो ये बताइएगा कि पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून के दरमियान जो इख्तलाफात हैं उसके बाद आपको क्या लगता है कि पीडीएम का कोई मुस्तकबिल है, नहीं है, पीडीएम थी या नहीं रही? उम्मीद ये करते हैं कि अल्लाह चाहेगा और बेहतरी आएगी और दोनों पार्टियां जो ना ये रियलाइज़ करेंगी कि अपनी अपनी पोजीशन पे एक दूसरे को एडजस्ट करने की कोशिश करेंगी। जो इनके दरमियान वो गर्मा गर्मी हो रही है उससे थोड़ा सा बेहतर जो ना उस पर आ जाएंगी और मिल बैठ के देखिए असल मसला ये नहीं है कि दो पार्टियों का या पीडीएम का, असल मसला मुल्क का है। अगर हम ये रियलाइज़ कर रहे हैं कि मुल्क तेज़ी से जो है ना वो तबाही के दहाने पे जा रहा है और रियासत जो है वो अब सिर्फ हुकूमत नहीं ख़राब हो रही, रियासत ख़राब हो रही है। और अगर रियासत ख़राब हो रही है तो ये रियासत हमारी है, अब हम सब की है और इसको हमने ख़राब नहीं होने देना। तो इसके लिए रियासत के लिए पीडीएम का बरकरार रहना बल्कि ताकतवर होना जो है वो ज़्यादा बेहतर है। वरना अगर आपने इस मौजूदा जो कुछ सेटअप चल रहा है, जो कुछ सेटअप बना के दिया गया है, इसको मज़ीद 2 साल पूरे करने दिए गए तो तबाही जो है ना वो बहुत ज़्यादा जो है ना उसको फिर आप अगले 20 साल में ठीक नहीं। अच्छा वैसे कामरान साहब एक बात बताएं, पीडीएम के अगर सरबराह देखा जाए तो वो तो मौलाना फजल रहमान साहब है, लेकिन डे वन से हम देख रहे हैं कि जो पीडीएम के बड़े अहम डिसीजंस होते हैं ना उसमें ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से ना मुस्लिम नून की जानिब से उनको एतमाद में नहीं लिया जाता। इंसानी फितरत पार्टियां इंसान चला रही होती है ना, इंसानी फितरत है। बाज़ औक़ात जो है वो मफाद को जो है प्रेफर करते हैं और उसके लिए वो दलीलें बना लेते हैं, आर्गूमेंट्स जो है ना वो डेवलप कर लेते हैं। तो अगर मफाद के लिए हम सब जो है ना आर्गूमेंट्स डेवलप करते रहे, आर्गूमेंट्स तो सब के पास होते हैं फॉर एंड अगेंस्ट, और उस आर्गूमेंट्स को बुनियाद बना के अपने मफाद की बातें करते रहे तो फिर मेरा ख्याल है कि ना सिर्फ इत्तेहाद को नुकसान पहुंचेगा बल्कि खुदा न खास्ता मुल्क को भी नुकसान पहुंचने का अंदेशा है। इसी बात का जो है ना इसी बात को रियलाइज़ करना चाहिए और रियलाइज़ करके मामलात को दुरुस्तगी की तरफ लेके जाना चाहिए। गुड हो गया जी। ये बात है कि अगर मामलात को बेहतरी की तरफ ले जाने का आपका इरादा है, लेकिन शेख रशीद अहमद साहब कहते हैं कि जनाब सब टाइम फिश हो गए, फैसला मौलाना फजल रहमान का है। ये उन्होंने बात की पीडीएम के हवाले से, आप क्या कहते हैं? देखिए चलिए, शेख साहब तो खुद भी ये कहता है ना कि हम टाइम फिश नहीं हुए। ये शेख साहब तो खुद हर एक के साथ टाइम फिश हो जाता है, हर एक के साथ 2 कदम चलता है उसके बाद टाइम फिश हो जाता है। ये किस मुंह के साथ जो है इमरान खान के साथ चल रहा है जो इसको चपड़ासी नहीं रखता था। तो शेख साहब बेचारे जो है ना वो टांगा पार्टी हैं, 2 बंदे उनकी पार्टी में नहीं हैं, पैराशूटर हैं, भाई ला के उनको मसलत कर देते हैं, चलते हैं हर हुकूमत में चलते हैं 2-4 कदम, फिर जब सीटी बजती है फिर उसके बाद छोड़ देते हैं। की बात करें आप तो ला के मसलत करते हैं, मतलब इलेक्शन जीत के आए हुए, ऐसे ऐसी तो करें प्रॉपर इलेक्शन जीत के आए हुए, लेकिन वो कह रहे हैं जी कोई ला के मसलत करते हैं। खैर एनीवे, कामरान मुर्तज़ा साहब की जनाब ये बात है, उनका बयान है। तो हम यहाँ पे फिलहाल एक ब्रेक ले लें। बिल्कुल सवाल, एक छोटी सी ब्रेक की तरफ हम जा रहे हैं। जब ब्रेक से वापस आएंगे तो एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की इन्वेंशन की आपके साथ बात करेंगे। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और ब्रेक के बाद हम आपके साथ शेयर करते हैं एक बड़ी मज़ेदार और शानदार किस्म की इन्वेंशन जिसमें है शफात। वैसे तो हमने देखा ना उमूमी तौर पे वो लोग जो कि
نہیں دیکھ پاتے, جو بصارت سے محروم ہوتے ہیں, ان کے لیے سفید چھڑی کا استعمال ہوتا ہے, لیکن ان کے لیے اب ایسی ٹوپی ایجاد کی گئی ہے جو کہ بیٹری سے چلے گی, اور اس ٹوپی میں لگیں گے سینسر جو کہ ان کو ہیلپ کرے گی کہ آپ نے کیسے کیسے روٹ لینا ہے. حسن حفیظ ہمارے نمائندے جناب لاہور سے اس حوالے سے میں رپورٹ کریں. اگر ہم دیکھیں کہ ایک بلائنڈ آدمی کی زندگی, وہ یا ایک ایسے آدمی کی جن کا ویژن تھوڑا کم ہے, بلائنڈ ہے بھی نہیں, تو وہ چلتے ہوئے ہو سکتا ہے کہ آپ کو کوئی درخت کی ٹہنی پتہ نہ چلے, ہو سکتا ہے کوئی اور چیز آپ کو پتہ چلے, آپ لگ جائیں, گر جائیں, تو بہت سارے حادثات سے یہ لوگوں کو بچا سکتے ہیں, اور یہی اس کا مقصد ہے. محمد احمد نے اس ڈیوائس میں گاڑیوں میں استعمال ہونے والے سینسرز, وائبریٹرز اور ساؤنڈ سسٹم نصب کیے ہیں. یہ سیم وہی سینسر ہیں جو کارز میں استعمال ہوتے ہیں, کار پارکنگ سینسرز. جیسے ہم گاڑی ریورس کر رہے ہوں تو آہستہ آہستہ وہ بیپ کرنے لگ جاتے ہیں. یہ الٹرا سونک سینسرز ہیں جو کہ ایسی ساؤنڈ بھیجتے ہیں جو ہم سن نہیں سکتے. ان سے یہ ڈسٹینس بتاتے ہیں. جب کوئی 2.5 میٹر کے فاصلے میں کوئی چیز آ جاتی ہے تو یہ بتانے لگ جاتے ہیں. یہ دھیمی آواز میں بتاتے ہیں آپ کو, اور آہستہ آہستہ جیسے جیسے چیز قریب آتی جاتی ہے وہ آواز تیز ہوتی جاتی ہے. محمد احمد کا کہنا ہے کہ وہ اس پروجیکٹ کو کامیاب بنانے کے بعد نابینا افراد میں مفت ٹوپیاں تقسیم کرے گا. اگر ہم اپنے ٹیلنٹ کی قدر کرنا سیکھ لیں تو پاکستان میں ایسے سائنسدان پیدا ہوں گے جو پاکستان کا نام دنیا بھر میں روشن کرنے کے لیے معاون ثابت ہوں گے. کیمرہ مین طاہر مغل کے ساتھ حسن حفیظ, ARY نیوز, لاہور. جناب اس حوالے سے مزید بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہے محمد احمد بن زیاد صاحب. بہت شکریہ جی وقت دینے کے لیے. پہلے تو مجھے یہ بتائیے گا, یہ ٹوپی جو آپ نے بنائی ہے کس طرح سے کام کرتی ہے؟ کچھ ڈیٹیل تو آپ نے بنا دی ہے, اگر کچھ مزید ڈیٹیل ہمارے ساتھ شیئر کر سکیں کہ آبسٹیکل تو چلیں یہ اوائڈ کر دے گی, لیکن ڈائریکشنز کیسے بتائے گی لوگوں کو؟ بیسیکلی دس از اے نیویگیشن سسٹم جس کا نام ہے دا واک آئے. اس کا اگر میں بہت کوئکلی آپ کو سمجھاتا چلوں کہ اس کا ورکنگ کس طرح ہے, یہ جو سامنے سینسرز ہیں دیز آر الٹرا ساؤنڈ سینسرز. یہ سینڈ آؤٹ کرتے ہیں ساؤنڈ ویوز, بٹ دیز آر ویوز وچ آر ناٹ ہیئربل. سو انسان ہم لوگ خود سن نہیں سکتے, اس سے اوپر کی فریکوینسی کی ویوز ہیں. ان ویوز کو سینڈ کر کے ریسیو کیا جاتا ہے, اور اس سے ڈسٹینس کیلکولیٹ ہوتے ہیں ایک آبجیکٹ کا. اب اس کو انفارمیشن کو پروسیس کرتے ہیں ہم. اب جب ایک آبسٹیکل یا ایک آبجیکٹ ایک سرٹن ڈسٹینس پہ آ جاتے ہیں, ہم یوزر کو بتانا شروع کر دیتے ہیں. آہستہ آہستہ جب وہ آبسٹیکل قریب آتا جاتے یا یوزر آبسٹیکل کے قریب جاتا جاتے, ہم اس کی انٹینسٹی کو, اس فیڈ بیک کی تیز کر دیتے ہیں. تو یہ اس طرح کام کرتی ہے. اس کے اندر بیسیکلی 3 ڈفرینٹ پوائنٹس کے اوپر وائبریٹنگ پیسز لگے ہوئے ہیں جو کہ بون کنڈکشن کو استعمال کر کے یہاں پہ آپ کے سر پہ وائبریٹ کریں گے, اور بون کنڈکشن کے تھرو آپ کو ساؤنڈز آئیں گی, اینڈ ساؤنڈز دے گیٹ اسٹرانگر ایز این آبسٹیکل گیٹس کلوزر. اینڈ بالکل اف این آبسٹیکل از ٹو یور لیفٹ, آپ کے لیفٹ پہ وائبریشن ہوگی, ٹو یور رائٹ ہے تو رائٹ پہ ہوگی. اگر سامنے آپ کے آبسٹیکل آئے گا تو دونوں طرف وائبریشن ہوگی. اگر آپ کے پیچھے سے کوئی سائیکل والا آ رہا ہے, کوئی ریڈی والا آ رہا ہے, کچھ بھی آ رہا ہے, تو یہ آپ کو پیچھے سے آئیڈینٹیفائی کر کے بتائے گا. اوکے. اچھا احمد, کیونکہ یہ چارجبل ہے تو اس کی جو بیٹری کی ہے لائف وہ کتنی ہے, اور اگر کبھی ایک دم سے بیٹری اس کی ختم بھی ہو جائے دین کیا سولوشن ہو سکتا ہے اس کا؟ اس کے اندر لیتھیم آئن بیٹری لگی ہوئی ہے, سیم جو آپ کے موبائل فونز میں ہوتی ہے 1000 mAh کی. بیسیکلی دس بیٹری از ریچارجبل. اس کو ہم کیا کریں گے, ہم دن میں ایک دفعہ اپنی ڈیوائس کو چارج کریں گے, اور 8 گھنٹے تک اس کی چارجنگ چلتی ہے. اور کوشش یہی ہوگی کہ یہ ڈیوائس آپ جب کہیں باہر ہو تو اس کی چارجنگ ختم نہ ہو. جب اس کی بیٹری 50% پہ آئے گی تو اس میں اسپیکرز ہیں جن کے ذریعے ڈیوائس آپ کو بتا دے گی کہ 50% بیٹری ریمیننگ. جب 20% پہ آئے گی آپ کو انڈیکیٹ کر دے گی 20% بیٹری ریمیننگ. جب وہاں پر آ جائیں تو آپ اس کو کسی طرح, جس طرح اپنا موبائل فون چارج کرتے ہیں, آپ اپنا چارجر پکڑیں گے اینڈ اس کو آپ بجلی میں لگا کے بڑی ہی کوئکلی یہ 15-20 منٹس میں آپ کی بیٹری دوبارہ چارج ہو جائے گی. بڑی زبردست, خاص طور پہ جو آپ نے بون کنڈکشن کی بات کی ہے نا, کہ جناب اسپیکرز کے ساتھ تھرو کے علاوہ جو ہے یہ بون کنڈکشن کے ذریعے بھی ساؤنڈ ویوز کو پاس آن کرے گی. اٹس ریئلی انٹرسٹنگ. اب یہ بھی بتائیے گا کہ بہت سارے ایسے لوگ جو کہ انٹرسٹڈ ہوں گے ہمارے پیکیج دیکھتے ہوئے کہ یار یہ اپنے کسی دوست کو, رشتہ دار کو, یا کسی ایسے ضرورت مند کو پرووائڈ کر سکیں جس کو اس کی ضرورت ہے, تو وہ اس کے ذہن میں پہلا سوال یہی آئے گا کہ یار یہ مارکیٹ میں کب اویلیبل ہوگی. تو کیا پروگرام ہے آپ کا, کمرشل بنیادوں پہ کب تک لانچ کر رہے ہیں اس کو؟ بیسیکلی اٹ ڈپینڈس. ایکچولی آئی ایم ویٹنگ فار سم فنڈنگ. ابھی میری کوشش یہ ہے کہ یا تو آئی کین گیٹ NGOs انوالو یا حکومتی اداروں کو انوالو کر کے. اس کا مقصد یہ ہے اس ٹوپی کا, ٹو ہیلپ پیپل. تو ہم چاہتے ہیں کہ اس کو ہم فری سپلائی کریں لوگوں تک. اگر میں اس کی کاسٹ کے اوپر بات کروں گا تو کاسٹ ہم اس کی ابھی کیلکولیٹ کر رہے ہیں, لیکن ہم چاہیں گے یہ کہ ہم ان لوگوں کو جو افورڈ نہیں کر سکتے, جن کی زندگی میں پہلے بڑی مشکلات ہیں, ان کے لیے آسانی پیش کریں, تو اس کو ہم مفت فنڈ آؤٹ کریں. تو اگر میں آپ کو ایک رف ٹائم ایسٹیمیٹ دوں تو اس کی تیاری جو میری ہے وہ 1.5 month 2 months میں کمپلیٹ ہو جائے گی. اس کے بعد اٹس جسٹ اباؤٹ دا فنڈنگ اینڈ ایوری تھنگ. انشاءاللہ اللہ کرے. اور بہت سارے مخیر حضرات جو ہمیں اس وقت دیکھ رہے ہیں وہ آگے بڑھیں اور آپ کو اچھے طریقے سے
इस इतने प्यारे प्रोजेक्ट पे आपको स्पॉन्सर कर सकें। अच्छा अहमद, क्योंकि आपने बड़ी ज़बरदस्त चीज़ आपने इन्वेंट भी की है और बड़ा कम सोचा जाता है उन अफराद के लिए जो कि नाबीना होते हैं, आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान में वो अफराद जो कि बसारत से महरूम है, जो नहीं देख पाते, उनके लिए और क्या कुछ किया जा सकता है, क्या सहूलतें उनको और मुयसर होनी चाहिए? देखें, पाकिस्तान में तो हम किस तरह बात करें, बहुत ज़्यादा सहूलतों की कमी है फॉर नॉर्मल पीपल। देखिए, जब स्पेशल लोगों की नीड्स की हम बात करते हैं, दे आर मोर देन द नीड्स ऑफ रेगुलर पीपल। अगर हम अपनी सड़कों की बात करें तो हमारी सड़कों पर फुटपाथ नहीं है, ज़ेब्रा क्रॉसिंग नहीं है, सिग्नल्स प्रॉपर क्रॉस करने का कोई तरीका नहीं है, कोई कैमरा नहीं है, ट्रैफिक का कोई ऑर्डर नहीं है। अगर ये सारा कुछ होगा तो एक आम आदमी के लिए सड़क पर ट्रैवल करना इतना मुश्किल है, तो आप सोचें कि एक ब्लाइंड आदमी के लिए या एक ऐसा आदमी जो फिजिकली डिसेबल्ड है उसके लिए कितना मुश्किल है। तो फर्स्टली जो मैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ चाहूँगा, मैं ये चाहूँगा कि हम अपने रोड सिस्टम को किसी तरह बेहतर कर दें ताकि इनकी मोबिलिटी बेहतर हो सके, क्योंकि दैट्स व्हाट मेक्स देम फील इंडिपेंडेंट एंड दैट्स व्हाट मेक्स देम फील अलाइव। तो वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम इनकी मोबिलिटी बढ़ाएं, जिसके लिए हम अपने रोड नेटवर्क पर काम करना चाहिए। यू टॉक एब्सोल्यूट सेंस, और सबसे जो आम चीज़ है वो ये कि आपके अंदर एम्पैथी का जज्बा मौजूद है, विच इज़ दी मोस्ट इंपॉर्टेंट जज्बा। यहाँ लेते हैं छोटा सा ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद खुशामदीद कहते हैं जनाब आपको। बाखबर सवेरा में खबर है कि जो क्या कहते हैं काबीना है उसमें थोड़ी सी रद्दबदल हो गई है, थोड़ी ज़्यादा भी होने वाली है। बहुत बड़ी रद्दबदल होगी भाई। हाँ जी, वज़ीर ख़जाना जनाब हफीज़ शेख साहब, जिनको कुछ दिन पहले तक सेनेटर बनवाया जा रहा था, सेनेटर के लिए वो इंतखाबात लड़ रहे थे, सेनेटर बनाया जा रहा है, सेनेटर के इंतखाब वो लड़ रहे थे। फाइनली जनाब उनको अब अलग कर दिया गया है उनके ओहदे से, और हमाद अजहर को अब नया वजीर ख़जाना नामजद कर दिया गया है। मज़ीद तब्दीलियों का भी अंदेशा जो है वो किया जा रहा है, लेकिन मामला ये है कि सारा मामला रैपअप होगा जुमेरात तक। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और इसमें कहा जा रहा है कि शायद वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी साहब को कुछ एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी मिल सकती हैं। वो वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी तो रहेंगे भी, लेकिन हो सकता है साथ में इनको इन्फॉर्मेशन का डिपार्टमेंट भी दे दिया जाए। और साथ में शिबली फराज साहब को कल मैं देखी थी, शिबली फराज साहब जो है वो काफ़ी ज़्यादा नेक ख्वाहिशात का इज़हार कर रहे थे हमाद अज़हर साहब के वाले से। और उन्होंने बोला कि अब जब ये आए हैं तो गरीब जो है ना अवाम जो है उनकी मुश्किलात थोड़ी कम होंगी और ये गरीब अवाम के लिए बड़ी अच्छी पॉलिसीज़ बनाएंगे। सो ये समझ में नहीं कि अब क्यों फैसला किया गया है कि जो गरीब अवाम है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान, उनके लिए हमें अच्छी पॉलिसीज़ बनानी चाहिए। जब हफीज़ शेख साहब से तो उस टाइम क्यों नहीं पॉलिसी बनाई गई, सवाल है। और जनाब एक और बड़ा अहम डिसीजन है कि इंफॉर्मेशन, मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्ट को स्प्लिट किया जा रहा है इनटू इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्ट। क्या होगा, क्या इसमें मुशीर होगा या वज़ीर होगा, और कौन होगा मुशीर या वज़ीर अगर वो कोई होगा तो, इस हवाले से भी तफसीलात शामिल करेंगे। लेकिन सबसे पहले जनाब नज़र डालेंगे 10 बजे की टॉप स्टोरीज पर। तो जनाब ये तो हो गई टॉप स्टोरीज। फिलहाल हम कराची से खबर शामिल कर रहे हैं जी। बिल्कुल बिल्कुल। शफात, कराची के इलाके लियाकताबाद के फर्नीचर गोदाम में लगने वाली आग पर काबू पा लिया गया है। फायर ब्रिगेड हुकाम ये कहते हैं कि आग बुझाने में 5 फायर टेंडर्स और 1 स्नॉकल ने हिस्सा लिया। इमारत में मौजूद फर्नीचर और दीगर सामान जल कर खाकस्तर हो गया है। तंग गलियों और तजावुजात की वजह से मुश्किलात का काफ़ी ज़्यादा सामना करना पड़ा। कूलिंग का अमल फिलहाल जारी है, लेकिन इसको भी कुछ देर में मुकम्मल कर लिया जाएगा। आपको बताते चले कराची के इलाके लियाकताबाद में फर्नीचर गोदाम में आग लग गई, जिसके बाद आग को मुसलसल 5 घंटे की मेहनत के बाद काबू में ले आया गया। फिलहाल कूलिंग का अमल जारी है, जो अगले चंद घंटों में मुकम्मल हो जाएगा। और अब बात करते हैं जनाब ऐवान में बड़ी तब्दीली का, यानी काबीना के ऐवान में बड़ी तब्दीली का। वज़ीर आज़म ने सेनेट इंतखाबात के बाद काबीना में जिन बड़ी तब्दीलियों का इशारा दिया था उन पर अमल दरामद शुरू हो गया है। और इस हवाले से वज़ीर आज़म ने हफीज़ शेख साहब को, जो कि वज़ीर ख़जाना थे, उनको जनाब उनके ओहदे से सबकदोश कर दिया है और वो मुस्ताफ़ी भी हो जाएंगे। और उनकी जगह हमाद अजहर साहब जो है वो वज़ारत ख़जाना का कलमदान संभालेंगे। सिंस हिज वर्किंग फ्रॉम होम, तो उन्होंने अपने क्वारंटीन के टाइम में बड़े बड़े अहम फैसले लिए हैं। जो महंगाई पर मुसलसल आवाम जो थी वो रो रही थी, हमें मुसलसल इस हवाले से बात कर रहे थे, वैसा लग रहा है कि महंगाई का सुनामी जो है वो हफीज़ शेख की वजारत जाने का एक बहुत बड़ा सबब बनी। हफीज़ शेख से वजारत ख़जाना का कलमदान वापस भी ले लिया गया है। और जैसे भी शफात भी आपको बता रहे थे, हमने भी डिस्कस किया कि हमाद अजहर अब मुल्की ख़जाना संभालेंगे। शिबली फराज से कहते हैं कि महंगाई की वजह से वज़ीर आज़म इमरान खान ने हफीज़ शेख से उनकी वजारत वापस ली, वो उनसे मुतमईन नहीं थे।
اہم وجہ ہے جو مہنگائی جو ملک میں ہوئی ہے. پرائم منسٹر صاحب اس پہ اتنے مطمئن نہیں تھے کہ یہ ڈیویلویشن یہ اس قسم کے جو مسائل آئے تھے. پرائم منسٹر صاحب مادر سے کافی مطمئن ہیں اور خوش بھی ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک نئی ٹیم نئے جذبے نئے ولولے کے ساتھ جو اکانومی کو اپنے اس پہ لائے گی جس سے کہ غریبوں کو ریلیف مل سکے. سب سے بلاول بھٹو نے حفیظ شیخ کو وزارت خزانہ سے ہٹائے جانے کے معاملے کو پی ڈی ایم کی فتح قرار دیا ہے. ان کا کہنا ہے کہ حکومت نے تسلیم کر لیا کہ ناکام پالیسیوں سے مہنگائی آسمان پر پہنچ گئی ہے. پارلیمانی سیاست حکومت کے مقابلے میں انتہائی مؤثر ثابت ہوئی. دوسری جانب کابینہ میں تبدیلیوں کا سلسلہ صرف وزارت خزانہ تک محدود نہیں ہے بلکہ دیگر وزراء کو بھی تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. بالکل، اور ذرائع کے مطابق اطلاعات، توانائی، ایویشن، اقتصادی امور میں تبدیلی ہوگی اور حتمی اعلان وزیر اعظم عمران خان آج شام تک کر سکتے ہیں. ذرائع کا ساتھ میں یہ بھی کہنا ہے کہ خسرو بختیار اپنے موجودہ عہدے پر نہیں رہیں گے. شبلی فراز کو وزارت پیٹرولیم اور ایویشن کی ذمہ داری دی جا سکتی ہے، جبکہ فواد چودھری کو بھی نئی ذمہ داریاں سونپی جانے پر غور کیا جا رہا ہے. فاروق حبیب کو وزیر مملکت بنایا جائے گا. وزیر اطلاعات و نشریات کو 2 حصوں میں تقسیم کرنے کا فیصلہ کیا ہے کہ جبکہ اطلاعات اور وزیر مملکت اور نشریات میں معاون خصوصی ہوگا. عمر ایوب سے توانائی اور پیٹرولیم کی وزارت واپس لیے جانے کا بھی امکان ہے. آف کورس جب ان سے یہ تمام ذمہ داری واپس لی جائے گی تو یہ پہ ذمہ داری آگے ٹرانسفر کی جائے گی شبلی فراز صاحب کو. ابھی تک ایسے جو ذرائع بھی بات کہہ رہے ہیں اور کل بھی میں نے دیکھا کہ مختلف جو کرنٹ افیئرس میں جو شوز ہو رہے تھے اس میں بھی جب شبلی فراز صاحب سے جب اس حوالے سے بات کی جا رہی تھی تو انہوں نے بھی کوئی انکار نہیں کیا. تو اس کا مطلب ہے کہ جو وزارت پیٹرولیم ہے جو انہی کے پاس ہی جا رہی ہے. تو شبلی فراز صاحب نے کل ایک شو کے دوران بڑے دلچسپ ریمارکس دیے. انہوں نے کہا جی یہ منسٹر آف انفارمیشن جو ہے اس کی ایک شیلف لائف ہوتی ہے اور وہ شیلف لائف جو ہے وہ سال کے اندر پوری ہو جاتی ہے. تو یہ بھی ایک معاملہ ہے. اب وزارت انفارمیشن اور براڈ کاسٹ کو اسپلٹ کرنے کا جو ڈیسیجن ہے اس پہ ابھی یہ فیصلہ نہیں ہوا. یہ تو عمران خان صاحب کے اعلان کے بعد ہی پتہ چلے گا کیا انفارمیشن اور براڈ کاسٹ کے الگ الگ وزیر ہوں گے یا انفارمیشن اور براڈ کاسٹ میں مشیر کی سطح پر فیصلہ لیا جائے گا. بالکل شفاعت. آلسو شاہزین بگٹی بھی جو ہے ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی کیبنٹ کا پارٹ بن سکتے ہیں. خیر جی، نون لیگ کے رہنما محمد زبیر صاحب نے ایک ٹویٹ بھی کیا ہے اور ٹویٹ میں کہا ہے کہ شبلی فراز نے تصدیق کر دی ہے کہ حکومت قیمتوں پر قابو پانے میں ناکام رہی ہے. کیا یہ حکومت کی طرف سے ایک بڑی ناکامی نہیں ہے؟ کیا یہ پوری کابینہ کی ناکامی نہیں ہے؟ ہم تو یہ بات 3 سال سے کہتے آ رہے ہیں. اب اس حکومت نے آخرکار اس کا اعتراف کر لیا. 3 سال میں عوام نے جو اربوں روپے زائد ادا کیے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ ایک بڑا اہم معاملہ ہے جناب. محمد زبیر صاحب کا یہ ٹویٹ سامنے آیا ہے اور اس ٹویٹ میں ان کا کہنا ہے کہ ہم عرصے سے بات کر رہے تھے کہ مہنگائی کا طوفان ہے. فائنلی حکومت نے اس کو ایکنالج کیا ہے. شہری رحمان صاحبہ نے بھی اس موقع پہ ایک ٹویٹ کیا ہے. ان کو کہنا ہے کہ وزراء تبدیل کرنے سے معیشت ٹھیک نہیں ہوتی. وزیر و مشیر تبدیل کرنے کا تجربہ پہلے ہی ناکام ہو چکا ہے. معاملہ ویژن اور پالیسی کا ہے جو اس حکومت کے پاس نہیں. ثابت ہو گیا معیشت دعووں اور تقریروں سے نہیں چلتی. ہوم ورک نہیں کیا، نہ کسی نے سبق پڑھایا. ایک اور عام حکومت اقدام کے حوالے سے بات کریں گے جس میں ملکی دولت لوٹنے اور عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالنے والے چینی سٹا مافیا کے گرد گھیرا تنگ کر دیا گیا ہے اور چینی کی قیمتوں میں اضافے کو روکنے اور کرٹ مافیا کے خلاف حکومتی ادارے اب کافی زیادہ ایکشن میں دکھائی دے رہے ہیں کیونکہ بہت زیادہ اہم گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں. شفاعت اہم گرفتاریاں ہوئی ہیں جناب. 40 کے قریب مبینہ سٹہ بازوں کا FIA نے لاہور میں طلبی کے نوٹس بھی جاری کر دیے ہیں. یہ بھی بتاتے چلیں جناب بڑے بینک اکاؤنٹ بھی سیل کیے گئے ہیں. تقریباً 100 کے قریب بینک اکاؤنٹس بھی سیل کیے گئے ہیں. ساتھ ہی وہ جو گورنمنٹ کا ڈیسیژن تھا جناب ارلی کرشنگ شروع کرنے کا، اس کے نتیجے میں چینی کی قیمت 3 ہفتے کے لیے کوئی نیچے تو ہوئی لیکن اس کے بعد وہ ایک بار پھر 100، 105 اور 115 کی حدوں کو چھو رہی ہے. 2.5 سال ہو چکے ہیں جناب اس حکومت کو آئے اور 2.5 سال میں جو چینی کی قیمت ہے وہ اس حکومت کے لیے ایک مستقل درد سر بنی ہوئی ہے. بالکل شفاعت. اور دیر واز اے ٹائم جب چینی کی قیمت جو ہے وہ 50 روپے اور 60 روپے ہوا کرتی تھی، لیکن اب آپ جب مارکیٹس کی طرف رخ کرتے ہیں تو اس کی جو پرائس ہے یہ ڈبل ہو چکی ہوئی ہے. اگر یہ ایکشن نہ لیا جاتا تو ہو سکتا ہے کہ یہ جو چینی کی قیمت ہے یہ 150 سے بھی زیادہ تجاوز کر جاتی ہے. اور آگے جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ رمضان آنے والا ہے اور رمضان میں
माशाल्लाह सिटी मांग बढ़ जाती है, खपत बढ़ जाती है, अगर ना भी बढ़े तो चीज़ों की कीमतें ज़रूर बढ़ जाती हैं। तो आप खुद सोचें कि रमज़ान में क्या इसकी सूरत हाल होती है और इसकी कीमतें कितनी ज़्यादा बढ़ जाती है। लेकिन अच्छी बात है कि सट्टा माफिया के खिलाफ अब एक्शन लिया गया है, गिरफ्तारियां भी हुई हैं और जो बड़ी बड़ी जो शुगर मिल्स मालिकान थे उनको इस हवाले से तलब भी कर लिया गया है। शहजाद अकबर साहब जो कि वज़ीर आज़म के शीर बराए दाखिला और एहतसाब हैं, वो हमारे साथ मौजूद हैं, उनको शामिल गुफ्तगू करते हैं। बहुत शुक्रिया सर वक्त देने के लिए। पहले तो ये बताइएगा कि ये सट्टाबाजों के खिलाफ, चीनी की सट्टेबाजी के खिलाफ जो FIA का एक्शन है, इसमें मुलव्वस अफराद के खिलाफ कार्रवाई करने पर अकाउंट्स मुंजमद किए जा रहे हैं, क्या दीगर एक्शन हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं? देखिए, जो सट्टेबाजी मुनाफाखोरी का काम था, ये कम्प्लीटली इलीगल काम था। इसका शुगर के कारोबार से पर से कोई ताल्लुक नहीं है। शुगर के कारोबार में जो जायज़ ब्रोकर्स हैं, डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, वो तो इस काम में मुलव्वस नहीं होते। ये वो मुनाफाखोर हैं जो वर्चुअली इसमें सट्टेबाजी करके और हाई क्रिएट करके प्राइस स्पेकुलेट करते हैं। और इनके बारे में जो FIA ने एक्शन लिया है वो बेस्ड है कि ये मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं, क्योंकि ये सारा प्रोसीड ऑफ क्राइम है। इसमें बहुत ज़्यादा बेनामी अकाउंट्स भी मिले हैं, फेक अकाउंट्स मिले हैं, बड़ी बड़ी ट्रांजैक्शंस ट्रेस हुई हैं। अब इनके खिलाफ FIA ने कार्रवाई शुरू की है, FBR भी कार्रवाई कर रही है, उन तमाम अकाउंट्स को सील कर दिया गया है। आने वाले दिनों में इनके ऊपर जो इन्वेस्टिगेशन करके कोर्ट में चालान भी दाखिल किया जाएगा। कुछ अरेस्ट हुए हैं, मज़ीद अरेस्ट हो सकते हैं। जो भी लॉ इन्फोर्समेंट को स्टेप्स लेने हैं इस चीज़ को जो अकॉर्डिंग टू लॉ फॉलो करने के लिए, वो तमाम स्टेप्स लिए जाएंगे। और मेन पर्पस ये है कि रमज़ान से पहले ये जो इतनी बेसिक कमोडिटी है चीनी, जो स्पेशली गरीब का सबसे बड़ा एक मैं समझता हूँ सोर्स ऑफ एनर्जी है, जो वज़ीर आज़म साहब भी बार बार कहते हैं, उसको ये मैनिपुलेट ना कर सकें। क्योंकि हमारे पास पूरी इतला थी कि रमज़ान में ये लोग स्पेकुलेट करके प्राइसेस को बहुत बढ़ाने जा रहे हैं। अच्छा शहजाद साहब, शुगर मिल्स मालिक नाम सामने आ रहे हैं, क्या इनके खिलाफ कोई सबूत भी सामने आए हैं, कोई एक्शन लिए गए हैं? देखिए, जितने भी बड़े मिल्स हैं उनकी मामलात को लेके पिछले साल शुगर इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट आई थी और उसके बाद एक मुख्तलिफ एक्शंस का आगाज़ हुआ था, जिसमें से एक जो 5 साला उनका टैक्स का ऑडिट कराया गया था, जहाँ पे मुख्तलिफ मिलों ने, कोई एक नहीं थे, बड़ी बड़ी मिल्स थी, उनका ऑडिट कराया गया था। तो उस ऑडिट के नतीजे में 400 अरब से ज़ायद उनके ऊपर टैक्स लगाया गया है, जो टैक्स की मद में हम समझते हैं कि उन्होंने चोरी किया था, और वो इस वक्त उसको वसूल किया जा रहा है। इसके साथ साथ जहाँ पे भी मनी लॉन्ड्रिंग के इंसिडेंट्स थे, जैसे स्पेशली शरीफ ग्रुप का था, जहाँ 22 अरब से ज़्यादा की मनी लॉन्ड्रिंग का है, वो FIA उसकी तहकीक कर रही है। इसी तरह से JDW से मुतल्लिका वो भी तहकीकात FIA कर रही है। तो वो जो पीनल एक्शन है वो अपनी जगह जो भी इस पूरे ग्रुप से लोग थे उनके खिलाफ हो रहे हैं, लेकिन कोई एक ये पर्सन स्पेसिफिक नहीं है। और सिर्फ ये है कि जो भी काबिल दस्त अंदाज़ी पुलिस जराइम हुए हैं उनके ऊपर भी एक्शन लिया जा रहा है, और साथ साथ जो टैक्स इवेजन का इशू है उसके ऊपर टैक्स भी आयद किया। बहुत बहुत शुक्रिया जी अकबर साहब, मावन ख़ुसूसी बराए दाखिला एहतसाब हमारे साथ मौजूद थे। बात कर रहे थे कि जनाब FIA ने जो एक्शंस लिए हैं उनके क्या असरात हो सकते हैं। उम्मीद करते हैं चीनी की कीमतें भी इस एक्शन के नतीजे में कमी की तरफ आएंगी। फिलहाल एक अहम खबर शामिल करते हैं जनाब। डॉलर ने बड़ी छलांग मारी है, लेकिन वो छलांग है नीचे की जानिब। इंटरबैंक में डॉलर 21 माह की कम तरीन सतह 154 रुपए से नीचे आ गया है और डॉलर की कीमत में 75 पैसे की कमी रिकॉर्ड की गई है। फॉरेक्स डीलर्स के मुताबिक इस वक्त इंटरबैंक डॉलर 153 रुपए 30 पैसे पर ट्रेड कर रहा है। एक बार फिर आपको बताते चले, इंटरबैंक में डॉलर की कीमत में 75 पैसे की कमी रिकॉर्ड की गई है और इंटरबैंक डॉलर का रेट 153 रुपए 30 पैसे की शरह पर है। और अब आपको बताएं कि कोरोना की वबा ने हाफिजाबाद के 26 साला रियान रऊफ शेख के वलीमे की तकरीब को काफ़ी ज़्यादा यादगार बना दिया। गुज़िश्ता साल उनका निकाह हुआ था, तमाम वलीमे की जो तकरीब है वो लॉकडाउन की नज़र होगी, और 1 साल बाद जब उनके वलीमे का एहतमाम किया गया तो तकरीब ऐसी यादगार बनी कि दुल्हा और दुल्हन शादी हॉल में अपने नौमौलूद बेटे को भी साथ लेकर आए। यानी कि अब ये बच्चा कभी ज़िंदगी में शिकायत नहीं कर सकता कि आपने मुझे अपनी शादी पे क्यों नहीं बुलाया था। बिल्कुल जनाब, क्योंकि बच्चा शादी में मौजूद था। वलीमे की तस्वीर जनाब सोशल मीडिया पे बड़ी वायरल हुई और लोगों ने बड़ी अच्छी नेक तमन्नाओं का इजहार किया। रेहान और उनकी बेगम
کہ وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ جناب ان کے ولیمے کی تقریب میں جو چرچا ہے وہ پوری دنیا میں ہو جائے گا اور ان کے ننھے صاحبزادے جو ہیں ماشاءاللہ وہ بھی اس چرچے کی زینت بنیں گے. تو جناب ہمارے ساتھ اس وقت اس حوالے سے موجود ہیں خود محمد ریان صاحب, ان کو ہم شامل گفتگو کرتے ہیں. سر بہت شکریہ, پہلے تو شادی کی بہت بہت مبارکباد, اور بیٹے کی بھی بہت بہت مبارکباد, اور آپ کے صاحبزادے نے آپ کے ولیمے کی تقریب اٹینڈ کی, اس کی بھی بہت بہت مبارکباد. تو ذرا بتائیے گا کہ کیا تاثرات تھے, کیسا تجربہ رہا؟ تجربہ بے شک بہت اچھا تھا, لیکن کچھ چیزیں فیس کرنی پڑیں کہ ہمارا ڈیلے سے ڈیلے ہوتا گیا, تو یہ بہت ٹف تھا. سب ہمیں یہی کہہ رہے تھے کہ کب ولیمہ ہوگا, کب ولیمہ ہوگا, تو یہ سب کے لیے سرپرائزنگ تھا کہ محمد بن ریان کے بعد ہمارا ولیمہ ہوا اور محمد بن ریان کے ساتھ ہوا. ایگزیکٹلی. چلے اچھا, ویسے ماشاءاللہ سے انمول آپ اور ریان بہت اچھے لگ رہے ہیں, اور مجھے لگ رہا ہے کہ واقعی بھی ابھی بالکل آپ کا ولیمہ ہوا ہے, لیکن ایک چیز جو مسنگ ہے وہ آپ کا بیٹا ہے, جو ابھی آپ کے ساتھ تو سیٹ میں نہیں ہے لیکن تصویروں میں تھا, جس کی وجہ سے بہت زیادہ ڈسکس کیا گیا آپ دونوں کا. اچھا خیر گو بھی ٹائم سوری میں نہیں دیکھ سکی, کیسا ری ایکشن آیا آپ کو؟ ہم لوگ تو بہت خوش ہیں, لوگ بہت خوش ہیں, اور سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ ہمیں بہت زیادہ فیم بھی مل گیا اور ہیپی ہیں ہم لوگ الحمدللہ. سب سے بڑی چیز کہ سنت پوری ہو گئی, مے بی دیٹس وائی ہم لوگ وائرل ہو گئے ہیں, بٹ وی آر ہیپی اینڈ بہت مزہ آ رہا ہے. اچھا, ایسے بات ہے جناب کہ آپ لوگوں کو ایک فیم مل گیا اس حوالے سے. اب ذرا بتائیے گا کہ جو لاک ڈاؤن ہے, آپ لوگوں نے اس کو ولیمے کی تقریب کو بڑا شاندار بنا دیا, لوگوں کا کیا ریسپانس رہا؟ ہمارے میں کسی نے نہیں کہا, کیونکہ ہمارے پیرنٹس کا مین یہ تھا پرپس کہ سنت پوری کی جائے, بلکہ ہم سے زیادہ ہمارے پیرنٹس کو ایکسائٹمنٹ تھی. میرے جو سسرال والے ہیں, میری ساس اور میرے جو فادر ہیں, فادر ان لا, وہ بہت ایکسائٹڈ تھے. یہ ساری تقریب میں وہ سب سے ٹاپ پہ تھے کہ ہمیں یہ کرنا ہے, سنت پوری کرنی ہے. پورا سال ان کو تھا کہ نارمل ہو یہ سارا ٹائم, اور ہم لوگ ٹائم سے ولیمہ کریں, لیکن الحمدللہ یہ ٹائم اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا ہوا تھا. بالکل ایسے ہی ہے, فرسٹ پریورٹی ان کی بھی یہی تھی اور ہماری بھی تھی کہ جلد سے جلد جو ہے نا ولیمہ کی جو ادائیگی کی جائے, اور اس سارے تقریب میں سب سے زیادہ ہاتھ فیملی کا ہی ہے, ان کی سپورٹ سے اور ریلیٹیو جو آئے ان سب کی جو ہے نا دعاؤں سے اور سے یہ جو ہے نا یہ زبردست. ویسے انمول بڑا کریڈٹ جاتا ہے. پچھلے سال جو آپ نے اپنے ولیمے کے کپڑے, کیونکہ لڑکیاں خصوصی طور پہ کافی زیادہ ویٹ ریڈیوس کرتی ہیں اپنی شادی کے لیے, آپ نے وہ کپڑے اپنے بیٹے کے بعد بھی اپنے ولیمے کے ایونٹ میں پہنے, سو ہیٹس آف ٹو یو, آپ نے اپنا ویٹ بڑا اچھا مینٹین کیا. اچھا اب ذرا یہ بتائیں, جیسے ہم آج میرا شفاعت انٹرو میں بات کر رہے تھے کہ آپ کا بچہ ماشاءاللہ سے وہ بچہ ہونے جا رہا ہے جو کہے گا کہ بھائی میں وہ واحد بچہ ہوں جس نے اپنے ماں باپ کی شادی میں اٹینڈ کی ہوئی ہے. ایگزیکٹلی, یہ تو ڈیفینیٹلی کہیں گے کہ بہت زیادہ خوشی والی بات ہے میرے بیٹے کے لیے. بلکہ بیسکلی ہم لوگ یہ کر رہے ہیں کہ اس کو ہم لوگ آگے آنے والے جو چیزیں ہوتی ہیں اس میں ہم لوگ اپنے ساتھ لے کے جائیں گے. اس میموریز کو ہم بہت احتیاط سے رکھیں گے کہ ہمارا بیٹا بڑے ہو کے دیکھے, پھر اس کی جب شادی ہو وہ اس کی بیگم یہ چیزیں دیکھے, وہ بہت خوش ہوگی. جیسے کہ میں ان کی باتیں بہت شوق سے سنتی ہوں, ان کی مدر سے, کہ یہ بچپن میں کیا کرتے تھے, تو اس کے لیے تو بہت مزے کی چیزیں ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. مجھے اکثر مول پوچھتی تھی ہمارا ولیمہ کب ہوگا یا نہیں ہوگا. میں اسے یہی کہتا تھا انشاءاللہ ولیمہ بھی ہوگا, اور یہ چیز جو ہے نا انشاءاللہ لوگ اس کو اپریشیٹ بھی کریں گے کہ یار انہوں نے جیسے بھی ان کو سوٹیبل ہوا انہوں نے یہ کیا. which is good. بہت شکریہ جناب, رائن شیخ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اور خواتین و حضرات, ٹھیک ہے, اچھی بات ہے, شادیاں ضرور ہونی چاہیے اور ظاہر ہے ونس ان اے لائف ٹائم ایونٹ ہوتا ہے, لیکن اس کو موجودہ حالات کے تناظر میں نا ذرا ریسٹرکٹیڈ بھی رکھا جا سکتا ہے, ذرا سا. یعنی وہ جو حکومت کی ایس او پیز ہیں جناب, 300 افراد والے, آؤٹ ڈور تقریبات والے, یہ کرنا ضروری ہو گیا ہے کیونکہ کورونا تھوڑا سا زیادہ غصے میں آ کے مائنڈ کر گیا. تو ذرا آپ بھی کوشش کریں کہ آپ بھی ذرا کورونا کے ساتھ گزارا کریں, کہ ہر کلچر کو اس کے سارے لوازمات کے ساتھ تسلیم کیا جائے. اپنا کلچر اس کے اوپر مسلط کرنا یہ غلط, اور یہ بڑی ان لوگوں کے لیے ایک بڑا لیسن ہے نا جو اپنا کلچر آج تک سمجھ ہی نہیں سکے, پتہ نہیں خود کو بھی کیا کہتے ہیں, کبھی کیا. اور مجھے اچھا لگا شفاعت, بالی ووڈ میوزک کو اور بالی ووڈ ڈانس کی جانرا کو اتنا سپورٹ کیا جاتا ہے. اب ہمارا فائنلی ہمارا بھنگڑا بھی اس میں ایڈ ہو جائے گا اور ہمارا ڈھول بھی اس میں ایڈ ہو جائے گا, تو بلے بھی بلے تھے, شاوا بھی شاوا ہو جانے. چھوٹی سی بریک کی طرف ہم جا رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں جناب آپ کو باخبر سویرا میں. جنسی زیادتی کا شکار خواتین سے دوران تفتیش ان کے کردار سے متعلق نہایت ہی غیر مناسب سوالات اور رویوں کے باعث اکثر اس طرح کے واقعات رپورٹ ہی نہیں ہو پاتے. ریپ کیس کے کرمنل ٹرائل میں ملزم کا ٹرائل ہونا چاہیے اصولی طور پہ,
لیکن جو طریقہ کار ہے اور جس طرح سے وکٹم پر عدالت میں بھی جب جرح کی جاتی ہے تو اس سے تاثر یہ آتا ہے، بلکہ ماحول ایسا بن جاتا ہے کہ جیسے وکٹم کا خود ٹرائل ہو رہا ہے۔ بالکل شفاعت، اور ویسے بھی اگر ہماری سوسائٹی میں دیکھا جائے تو وکٹم شیمنگ کا جو رجحان ہے وہ ہمیشہ سے بہت زیادہ رہا ہے۔ خیر، یہ جو فیصلہ آیا ہے یہ اہم عدالتی فیصلہ آیا ہے، اس وقت کی ضرورت بھی ہے۔ سپریم کورٹ کے جج جسٹس منصور علی شاہ نے گزشتہ ہفتے اہم فیصلہ دیا تھا جس میں یہ واضح کیا گیا تھا کہ ایک خاتون کا جنسی کردار اور اس کی شہرت چاہے جیسی بھی ہو اسے دوسروں کی طرح قانونی تحفظ حاصل ہے۔ زیادتی کی کیسز کی تفتیش کرتے وقت خاتون کا کردار زیر بحث نہیں آنا چاہیے۔ بے شک متاثرہ خاتون کے کسی شخص سے ماضی میں جنسی تعلقات رہے ہوں، یہ بات اہم نہیں ہے۔ اہم بات یہ ہے کہ کیا ملزم نے متاثرہ خاتون سے ریپ کیا ہے یا نہیں، یا کسی کو یہ اختیار نہیں کہ وہ کسی خاتون کو جنسی زیادتی کا نشانہ بنائے۔ اس اہم فیصلے میں عدالت نے ریپ کیسز کی تفتیش، تحقیق اور معاشرتی رویوں سے متعلق اہم اصول طے کر دیے ہیں، جس سے اب امید یہ ہے کہ سماجی رویوں میں بھی آہستہ آہستہ تبدیلی ضرور آئے گی اور جنسی زیادتی کی شکار خواتین کو ان تکلیف دہ مراحل سے نہیں گزرنا ہوگا جس سے وہ ہمیشہ گزرتی ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ بہت ساری خواتین اپنے ساتھ ہونے والی زیادتیوں کو رپورٹ ہی نہیں کرتی، کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ایک طرف تو ان سے زیادتی ہو جائے گی، لیکن جب وہ آگے کورٹ میں جائیں گے، جب ان سے جرح ہوگی، جب ان سے تفتیش ہوگی تو اس کو کئی بار اس اذیت سے گزرنا پڑے گا۔ ایگزیکٹلی یہ ایک بڑا تکلیف دہ معاملہ ہے، اور اس معاملے پہ ماہر قانون امرین قریشی ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ چیئرمین ہیومن رائٹس اینڈ ویمن امپاورمنٹ کمیٹی لاہور ہائی کورٹ میں ہیں۔ میں ان کو شامل گفتگو کرتا ہوں۔ بہت شکریہ جی امرین ہمیں وقت دینے کے لیے۔ ویسے صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ یہ ججمنٹ ہمارے عدالتی اور ہمارے وہ کورٹ کے جرح کے رویے کو تبدیل کرنے میں کس قدر معاون ثابت ہو سکتا ہے؟ السلام علیکم، شفاعت مدیحہ۔ بالکل یہ ایک لینڈ مارک ڈیسیجن آئی ہے، اور اس میں دو انسٹرکشنز جو ڈائریکشنز دی گئی ہیں، نہ صرف انویسٹیگیشن آفیسر کو مگر ججز کو، لرنڈ ججز کو بھی، کہ جب آپ اپنا لکھتے ہیں، جب آپ ججمنٹ لکھتے ہیں تو اس میں آپ امورل کیریکٹر استعمال نہیں کر سکتے، آپ ان کو ڈائریکٹلی ان کی پاسٹ ہسٹری پہ ان کو ہٹ نہیں کر سکتے ان آرڈر ٹو ناٹ اسٹیبلش کنوکشن۔ اور یہ انہوں نے استعمال کیا ہے قانون شہادت سیکشن 151 کو بھی ہائی لائٹ کیا، کہ جہاں پہ انہوں نے جس کو ہم نے اومٹ کر دیا تھا، وہ لا تھا جو کہتا تھا کہ اگر آپ نے کنوکشن آپ نے نہیں کروانی تو پھر آپ کو ان کا مورل کیریکٹر، امورل کیریکٹر اسٹیبلش کرنا ہے۔ تو یہ تو اومٹ ہو گیا تھا، مگر اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہی تھی، کیونکہ کراس ایگزامینیشن کے ٹائم پہ اور انویسٹیگیشن آفیسر کی جب رپورٹ آتی تھی تو اس میں ان کی پاسٹ ہسٹری کو دکھایا جاتا تھا ٹو شو کہ جو اکیوزڈ ہے وہ انوسینٹ ہے۔ تو یہ ساری چیزیں انہوں نے ہائی لائٹ کی ہیں، اور انہوں نے بڑا ہی اچھی ایک ٹرمینالوجی استعمال کی ہے۔ انہوں نے سیکشن آرٹیکل 14 آف دی کانسٹیٹیوشن، ہمارے آئین کی، انہوں نے کہا کہ وہ ایک کراؤن ہے ہمارے ہیومن رائٹس کا، اور کسی بھی پوائنٹ پہ کسی بھی طریقے سے یہ وائلیٹ نہیں ہو سکتا۔ اچھا امرین، جیسے بھی آپ بھی بات کری تھی، جو کراس کوسچننگ جو بھی ہوتی، جو جرح بھی ہوتی، جو اس میں بھی جو ہسٹری کی بہت ساری چیزیں اٹھا کے لے کر آتے ہیں، اس سے آپ کو یہ نہیں لگتا کہ وکٹم جو کہ آلریڈی ایک بہت بڑے ٹراما سے گزر رہا ہوتا تھا، اس سے اس کا کیس کہیں نہ کہیں جو ہے وہ ویک ہو جاتا تھا؟ ایبسلیوٹلی مدیحہ، فرام دا ٹائم آف جب وہ انسیڈنٹ ہوتا ہے اس وقت ایک انسان ایک بہت بڑے ٹرامے میں ہوتا ہے، ایک فزیکل اور مینٹل ایک ونربلٹی کے ساتھ وہ پھر تھانے جاتے ہیں جہاں پہ ایف آئی آر ہوتی ہے۔ ایف آئی آر کے ٹائم پہ جو کوشچنس پوچھے جاتے ہیں، اس سے ایک فرام دا ٹائم کے کوشچن پوچھے جائیں ٹل دا ٹائم انویسٹیگیشن کمپلیٹ ہوتی ہے، اور پھر عدالت میں یہ چیزیں جاتی ہیں، اور پھر وہاں پہ کراس ایگزامینیشن ہوتی ہے۔ یہ ساری چیزیں بالکل ڈیٹر کرتی ہیں نہ صرف عورتوں کو مگر ان والدین کو جن کے بچوں کے ساتھ ایسا کچھ کرائم ہوا ہے کہ وہ کیوں جائیں گے۔ ایسے موقع پہ عموماً جو آئی اوز کا طریقہ کار ہوتا ہے اس میں موبائل فون تحویل میں لے لیا جاتا ہے جو بھی شکایت کنندہ خاتون ہوتی ہیں، اور اس موبائل فون کے ڈیٹے کی بنیاد پہ خاتون کا کردار جج کیا جاتا ہے۔ یہ دیکھا جاتا ہے کہ وہ وقوعے پر خود گئیں یا کسی کے ساتھ گئیں یا کوئی ان کو زبردستی لے کے گیا۔ یہ تعین کیا جاتا ہے کہ جناب یہ زیادتی کا کیس جو ہے یہ بد کرداری کی وجہ سے ہے۔ ایک بڑی عجیب و غریب سی بات ہے، وہ سائنٹیفک بنیادوں پہ تفتیش کا رجحان نہیں بنتا۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس ڈیسیجن کے آنے کے بعد کیا ہم سائنٹیفک بنیادوں پہ تفتیش اور سائنٹیفک بنیادوں پہ وکٹم کو اسٹیبلش کر سکیں گے؟ بالکل،
शफात बड़ा ज़रूरी है इस जजमेंट में और ये जो आप बात कर रहे हैं जो DNA एविडेंस है वो बहुत इम्पोर्टेंट होती है इन केसेस में इस्टेब्लिश करने के लिए लिंक ऑफ द विक्टिम विद the person who has committed this crime और हमारे पास पाकिस्तान में इस वक्त DNA की फैसिलिटी कि आपको फौरन मिल जाए वो सिर्फ लाहौर में है। प्रॉब्लम जो चल रही है जो अब हम आगे जाके जो भी नया रेप लॉ एंटी रेप लॉ आया है उस पर भी उसको एड्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं। वो ये है कि अगर औरत फॉर इंस्टेंस खैबर पख्तूनख्वा के किसी इलाके में रेप होती है तो उसमें अगर DNA है DNA सीधा लाहौर आता है तो उसमें टाइम लग जाता है इन ऑर्डर टू गेट द एविडेंस व्हिच इज प्राइमरी टू एस्टैब्लिश द कन्विक्शन ऑफ द पर्सन हु इज अक्यूज्ड। तो ये सारी चीज़ों पे काम करना बहुत ज़रूरी है। हमारे जो मेडिकल लीगल सर्टिफिकेट्स जो इस्तेमाल होते हैं उसमें भी बहुत ही डेरोगेटरी इस्तेमाल की जाती है और एक एग्जैक्टली वो तमाम तर टर्मिनोलॉजीज वो तमाम तर लैंग्वेजेस जो इस्तेमाल की जाती हैं वो जो क्वेश्चंस पूछने का जिस तरीके से तरीक़ेकार है जो रवैया है ये तमाम तर चीज़ों को बदलने का अब यहाँ पर वक्त है ताकि विक्टिम शेमिंग ना हो। और जहाँ पर हम विक्टिम शेमिंग करते हैं तो बहुत सारी ख़वातीन वैसे भी कतराती हैं, डर जाती हैं, घबरा जाती हैं कि वो आगे आके उनके साथ कोई भी ज़्यादती का मुकदमा हो तो उसको आगे दर्ज नहीं कराती। बहुत शुक्रिया। यू आर पार्ट ऑफ द एंटी रेप ऑर्डिनेंस की जो कमेटी आई एम श्योर अमरीन कि इसमें बहुत सारी अच्छी चीज़ें ऐसी होंगी जो कि विक्टिम को हेल्प आउट कर सके इस ऐसे तमाम तर मामलात में। आगे बढ़े जनाब। आगे हम बात करेंगे जनाब मारूफ अदाकारा रेशम के हवाले से जो कि टीवी और फिल्म का एक बड़ा रोशन सितारा है। नाम ही नहीं जनाब वो एक अपने ज़ात में एक इदारा है क्योंकि माशाल्लाह उन्होंने इतना काम किया है और इतने काम करने के बावजूद उनकी तबीयत में जो हम्बलनेस है जो ह्यूमिलिटी है वो वाकई में बेमिसाल। शी इज वन ऑफ आवर ओन काइंड। हमने देखा जब उनकी पहली ही फिल्म जब ऐसी आई थी जीवा तो जीवा एक ऐसे टाइम में आई थी जब हमने देखा था कि पंजाबी सिनेमा का रुझान बहुत ज़्यादा था। जीवा ने आके जो उर्दू सिनेमा है उसको एकदम से फिर उसकी आके गेम लिफ्ट की और उसके बाद हमने देखा कि रेशम ने ना सिर्फ फिल्म्स के मैदान में जब कदम रखा तो छा गई बल्कि ड्रामाज में। मनो सलमान को एक ऐसा बड़ा ड्रामा था जो समहाउ अभी भी सेलिब्रेट किया जाता है। उसके अलावा बड़ी शाइस्ता इनकी तबीयत है, बड़ा शुस्ता बोलती हैं। तो और अब तो सबसे अच्छी बात यह है कि देर आए दुरुस्त आयत यौम पाकिस्तान के मौके पर रेशम को भी सदारती तमगा बरा हुस्न कारकर्दगी से नवाजा गया। और आज हमारी खुशकिस्मती ये है कि रिबा हमारे साथ हमारे शो में मौजूद है, हमारे शो को इज्जत बख्शी है। अस्सलाम वालेकुम रेशम, वेलकम टू बाखबर सवेरा। और सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो, आपने आज तमगा पहना भी हुआ है और आप पे जश भी बहुत अच्छा है। थैंक यू मदीहा, थैंक यू शफात। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। मेरे लिए एजाज़ है, ऑनर है कि आपने मुझे अपने शो पे बुलाया। ये तो आपने मतलब ना एक काउंटर वैनम दे दिया हमें हम आपको हमारे लिए बड़ी इज्जत की बात है कि आप माशाल्लाह हमारे शो पे आइए। पहले तो ये बताइएगा कैसा महसूस कर रही हैं, आपको सदारती तमगा बराए हुस्न कारकर्दगी से नवाजा गया है, क्या जज्बात? लफ्ज़ जो हैं वो हमेशा जज्बों से छोटे पड़ जाते हैं और मैं अपनी खुशी का इजहार जो है वो लफ्ज़ों में नहीं कर सकती हूँ। बहुत खुशी क्योंकि जो आधी से ज़्यादा ज़िंदगी मैंने अपनी करियर को दी, शोबिज़ को दी, ये जो प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस है ये उसका फल है। तो जब भी आपको उसका फल मिलता है तो खुशी किसे नहीं होती। और बहुत ज़्यादा खुशी है क्योंकि ये उनकी दुआओं की वजह से मुझे प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस मिला, उनकी मोहब्बत की वजह से मेरे फैंस जो मुझे आज तक पसंद करते आए और मुझे सिनेमा पे देखते आए, छोटी स्क्रीन पे भी उन्होंने अप्रिशिएट किया, ये उनकी दुआओं का सिला है। प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस और ये मेरे कोई आम बात नहीं मेरे है। सईदी भाई हैं, जी जी बोलिए। उनकी दुआओं का सिला है। मेरी बाजी खुदा के बाद वो औरत जिसने मुझे मरिया, मैं बगैर माँ बाप के पली हुई बच्ची हूँ, मैंने अपना बाप नहीं देखा, मैं बहुत छोटी थी जब अम्मी की डेथ हो गई। तो ये मुझे अपनी बहन के गले में पहनाना चाहिए क्योंकि उनकी बहुत ज़्यादा सेक्रीफाइसेस है मेरे लिए। उन्होंने औलाद नहीं पैदा की है हम लोगों के लिए और ये मेरे सब बहन भाइयों का मेहनत है। जब मैं और बाजी ज़्यादातर शूटिंग पे जाते थे वो लोग घर का ख्याल रखते थे, फिर जब मैं आती थी ये उनकी दुआएं सबकी प्यार और मोहब्बत का सिला है। That's incredible जी, बहुत इसमें कोई शक नहीं है। आप अपनी इस अवार्ड का क्रेडिट अपनी बाजी को देती हैं तो जाहिर है वो लोग
جو کنیکٹ کر سکتے ہیں, جو آپ کی کیفیت سمجھ سکتے ہیں, وہ اس لفظ کے وزن کو بھی سمجھ شفاعت سکتے میں ہیں. اپنی باجی کے لیے کچھ بھی کہوں, میں اپنی بہن کے لیے کچھ بھی کہوں, وہ کم ہے. ماں جو ہے نا وہ اپنے بچوں کو سب کو پیار کرتی ہے, بالکل, لیکن اس عورت نے ماں سے بڑھ کر سیکریفائز کیا. اللہ بالکل باجی کو لمبی عمر دے. ریشم یہ بتائیے گا کہ آپ کو نہیں لگتا کہ کافی دیر جتنی آپ نے محنت کی تھی, پرائڈ آف پرفارمنس آپ کو تھوڑا جلدی مل جاتا ہے, اتنے آپ کو بھی کافی عرصہ آپ نے فیلڈ میں لگایا, پھر آپ کو بھی جا کے پرائڈ آف پرفارمنس ملا, ایسا کہنا کہ دل میں آپ کو ہوتا ہے؟ نہیں, مجھے کبھی نہیں ہوا مدیحہ. مجھے میری بہت جونیئرز کو ان کی کریئر کے انیشل سٹیج پہ مل گیا, میں نے اس پہ اعتراض نہیں کیا, مجھے خوشی ہوئی. اور دیر آئے درست آئے. بہت سارے لوگوں کو تو اللہ معاف کرے اس جہاں سے, اس دنیا سے چلے جانے کے بعد بھی ملتا ہے ایوارڈ, تو اس ایوارڈ کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. تو میرے خیال میں اس کی زندگی میں اسے دے دیا جائے تو زیادہ بہتر ہوتا ہے. لیکن یہ پرائڈ آف پرفارمنس میں اپنے تمام دیکھنے والوں کو بتا دوں کہ مجھے ایسے ہی نہیں ملا. میں نے جیسے پہلے کہا کہ میں نے آدھی سے زیادہ زندگی دی. کئی بار میں خود سے بچھڑی, کئی بار مجھے خود سے ملنے کا موقع نہیں ملا, کیونکہ میں اتنے پروجیکٹس کر رہی تھی جب کریئر کے انیشل سٹیج پہ تھی, تو بیک ٹو بیک پروجیکٹس چل رہے تھے. تو گھر میں کوئی ڈیتھ ہو گئی, کوئی خوشی, کوئی غمی, تو وہ اس میں میں پارٹیسپیٹ نہیں کر پاتی تھی. یہ فیلڈ میں ایسا تو معاملہ ہے کہ جب آپ اس فیلڈ پہ آتے ہیں تو پھر آپ کو ایک جوگ لینا پڑتا ہے اپنے آپ سے, اپنی زندگی سے. لیکن بہرحال ہم سیلیبریٹ کریں جناب آج آپ کو پرائڈ آف پرفارمنس جو کہ اس بار نوازا گیا ہے. اللہ کرے آپ اسی طرح ترقی کی منازل طے کرتی رہیں اور دوبارہ سے اسکرین پہ اسی آب و تاب سے جلوہ گر ہوں جو آپ کے فینس جس طرح سے آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں. بہت بہت شکریہ جی. ریشم جی ہمارے ساتھ موجود تھی. خواتین و حضرات, وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں جناب آپ کو باخبر سویرا میں. تازہ خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ چین سے کرونا ویکسین کی 60,000 خوراک پر مشتمل چوتھی کھیپ جو ہے یہ آج اسلام آباد پہنچے گی. پاکستان نے چینی کمپنی کینسانو بایولوجکس سے یہ ویکسین خریدی ہے اور چین سے کرونا ویکسین کی 5ویں کھیپ 31 مارچ کو آئے گی. اسی حوالے سے ہمارے رپورٹر جہانگیر خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی جہانگیر, کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل, چین سے خریدی گئی کرونا ویکسین کی چوتھی کھیپ پاکستان پہنچ رہی ہے. خریدی گئی یہ پہلی کھیپ ہے, 60,000 خوراکوں پر مشتمل ہے. کانویڈیسیا نام کی ویکسین جو تیار کیا ہے کینسائنو بایولوجکس چین کی کمپنی نے. سنگل ڈوز یہ خوراک ہے, یعنی ہر آدمی کو اس کی ایک خوراک لگے گی. یہ 26 مارچ کو پہنچنا تھی لیکن کچھ ناگزیر وجوہات کی بنا پر اس کی آمد میں تاخیر ہوئی ہے. یہ کمرشل پرواز سے آج اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پہنچے گی, جبکہ 5ویں کھیپ جو سائنو فارم ویکسین کی ہے وہ کل خصوصی طیارے پر اسلام آباد آئے گی. پاکستان نے چین سے سائنو فارم کی 10 لاکھ ڈوزز پر مشتمل ایک کھیپ بھیجوانے کی درخواست کی. اب دیکھتے ہیں چین 2 بھیجتا ہے یا ایک ہی بھیجتا ہے. بہت شکریہ جہانگیر خان اس حوالے سے تفصیلات فراہم کرنے کا. خواتین و حضرات, اب آپ سے وقت ہوا ہے اجازت چاہنے کا. آپ سے ملاقات ہوگی کل. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. شاد رہیے, آباد رہیے اور کرونا سے سچ میں بہت دور رہیے. اللہ حافظ. Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 70-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat En stade für un espiel EDN Reise nach Disney World zus parents